نحمده ونصلي على رسوله الكريم. ان شاء اللہ آج ہم سورہ مجادلہ کی آیت نمبر 5 سے دوسرے رکوع کے اختتام تک یعنی آیت نمبر 13 تک مطالعہ کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان الذین یحادون اللہ ورسولہ کبتوا کما کبت الذین من قبلہم وقد انزلنا آیات بینات وللکافرین عذاب مہین. یوم یبعثهم اللہ جميعا فینبئهم بما عملوا احصاه اللہ ونسوه واللہ علی کل شیء شہید. الم تر ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض ما یکون من نجوى ثلاثة الا هو رابعهم ولا خمسة الا هو سادسهم ولا ادنى من ذلك ولا اكثر الا هو معهم اينما كانوا ثم ينبئهم بما عملوا يوم القيامة ان الله بكل شيء عليم. أَلَمْ تَرَ إِلَى الَّذِينَ نُهُوا عَنِ النَّجْوَى ثُمَّ يَعُودُونَ لِمَا نُهُوا عَنْهُ وَيَتَنَاجَوْنَ بِالْإِثْمِ وَالْعُدْوَانِ وَمَعْصِيَةِ الرَّسُولِ وَإِذَا جَاءُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهُ وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ حَسْبُهُمْ جَهَنَّمُ يَصْلَوْنَهَا فَبِئْسَ الْمَصِيرُ. يا ايها الذين امنوا اذا تناجيتم فلا تتناجوا بالاسم والعدوان ومعصيه الرسول وتناجوا بالبر والتقوى واتقوا الله الذي اليه تحشرون. انما النجوى من الشيطان ليحزن الذين امنوا وليس بضارهم شيئا الا باذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا ايها الذين امنوا اذا قيل لكم تفسحوا في المجالس فافسحوا يفسح الله لكم واذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين امنوا منكم والذين اوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير. يا ايها الذين امنوا اذا ناجيتم الرسول فقدموا بين يدي نجواكم صدقه ذلك خير لكم واطهر فان لم تجدوا فان الله غفور رحيم. اشفقتم ان تقدموا بين يدي نجواكم صدقات فاذا لم تفعلوا وتاب الله عليكم فاقيموا الصلاه واتوا الزكاه واطيعوا الله ورسوله والله خبير بما تعملون. صدق الله العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقده من لساني يفقهوا قولي. اللهم ربنا الهمنا رشدنا واعصمنا من شرور انفسنا. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه امين يا رب العالمين. سورہ مجادلہ جو تین رکوعوں پر مشتمل ہے اس کی آیات کی تعداد جیسا کہ پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں 22 ہے. تو ہمارے ان اجتماعات کے لیے ایک بڑی عمدہ تقسیم اس طرح ہو گئی ہے کہ پہلی چار آیات کا درس گزشتہ ہفتے ہو چکا ہے اور جیسا کہ میں نے پچھلی مرتبہ بھی عرض کیا تھا ظاہری اعتبار سے وہ پوری سورت کے مضمون سے پھر میں دوبارہ دہرا رہا ہوں بظاہر متعلق نہیں ہیں
اس لیے کہ تعلق تو نہایت گہرا ہے، لیکن یہاں جو تعلق اور ربط ہے وہ بہت غور و فکر کے بعد ہی سمجھ میں آنے والا ہے. اب بقیہ جو 18 آیات ہیں وہ بہت مسلسل ہیں، مربوط ہیں، ان کے مابین ربط اور تعلق جو ہے مضمون کا وہ نہایت واضح ہے. اظہر من الشمس سے ان کے مابین یہ تقسیم جو ہے، اگر اللہ تعالی ہمیں اس کی توفیق دے دے تو بہت درست ہوگی کہ آج ہم 9 آیات کا مطالعہ کر لیں گے اور اگلے ہفتے انشاءاللہ بقیہ 9 آیات کا اس طرح ایک مساوی تقسیم ہو جائے گی. میں پچھلی مرتبہ عرض کر چکا ہوں کہ اس سورہ مبارکہ کا جو ربط و تعلق ہے سورہ حدید کے ساتھ، اور یہ عام طور پر جو سورتیں جوڑوں کی نسبت رکھتی ہیں ان میں جس قدر وہ ربط نمایاں ہوتا ہے، اس مقام پر بحیثیت مجموعی بھی وہ ربط اتنا نمایاں نہیں ہے، لیکن اگر غور کیا جائے تو وہ ربط اور تعلق موجود ہے، اور یقیناً ان دونوں کے مابین جوڑے ہونے کی نسبت موجود ہے. بحیثیت مجموعی جو سورہ حدید کا مرکزی مضمون تھا، اس کا جو عمود تھا، اسے پھر ذہن میں تازہ کیجئے. اس کی مرکزی آیت وہ آیت انقلاب ہے، لقد ارسلنا رسلنا بالبینات، ہم نے بھیجا اپنے رسولوں کو واضح نشانیوں کے ساتھ، روشن نشانیوں کے ساتھ. وانزلنا معهم الكتاب والميزان ليقوم الناس بالقسط، اور ان کے ساتھ ہم نے اپنی کتاب بھی نازل فرمائی اور میزان نازل فرمائی، میزان عدل و قسط، تاکہ لوگ بالفعل عدل اور قسط پر قائم ہوں. وانزلنا الحديد، اور ہم نے لوہا بھی اتارا، فیہ باس شدید و منافع للناس، اس میں قوت ہے، جنگ کی صلاحیت ہے، اسلحہ سازی کی صلاحیت ہے، مزید برآں لوگوں کے لیے کچھ دوسرے منفعتیں اور دوسرے مفاد بھی ہیں. ولی عالما، اور خاص طور پر یہ اس لیے ہے کہ اللہ تعالیٰ یہ دیکھ لے یا اللہ اس کو ظاہر کر دے، من ينصره ورسله بالغیب، کہ کون ہیں اس کے وہ وفادار بندے کہ جو لوہے کی قوت کو ہاتھ میں لے کر مدد کرتے ہیں اس کی بھی اور اس کے رسولوں کی بھی غیب کے باوجود. اب اس میں ایک مکمل فلسفہ انقلاب ہے. اللہ نے کتاب اتاری، آیات بینات نازل فرمائی تاکہ ان کی دعوت و تبلیغ ہو، ان کے ذریعے سے تربیت اور تزکیہ ہو، پھر ایک جماعت وجود میں آئے، ایک قوت وجود میں آئے، اور وہ قوت پھر ظلم اور استحصال کے خاتمے کے لیے کمر بستہ ہو جائے، اور مختلف مراحل سے یہ پروسیس گزرتا ہوا بالآخر اگر وقت آئے تو پھر وہ لوگ لوہے کی طاقت کو ہاتھ میں لے کر میدان میں آئے اور ان لوگوں کی بالفعل سرکوبی کریں کہ جو اس نظام عدل و قسط کے قیام میں مانے ہو رہے ہوں، مظاہر ہو رہے ہوں. اب ظاہر بات ہے کہ اس کے لیے ضروری ہے کہ جو لوگ اللہ پر اور اس کے رسولوں پر ایمان رکھتے ہیں وہ تن من دھن اس کام کے لیے لگانے کے لیے آمادہ ہو جائیں، اس لیے کہ یہ انقلاب اس کے بغیر نہیں آ سکتا. دعوت اور تزکیہ یہ ہو سکتا ہے، نصیحت ہو سکتی ہے، کچھ جزوی اصلاح کا کام بھی ہو سکتا ہے، لیکن ایک مکمل نظام کی تبدیلی کہ ظالمانہ نظام کو ختم کر کے بےخوبن سے اکھاڑ کر اس کی جگہ عادلانہ نظام قائم کیا جائے، یہ تو ایک انقلابی عمل کا متقاضی ہے، اور اس میں وہ مرحلہ لازماً آ کر رہتا ہے جبکہ بالفعل تصادم ہوتا ہے، اور اس تصادم کے لیے ضروری ہے کہ ایک جمعیت ہو، ایک مضبوط نظم والی جماعت ہو، سم و تعت کا اس کے اندر نظم موجود ہو. ظاہر بات ہے کہ جماعت کا تصور بھی اس کے بغیر نہیں ہے کہ کوئی ان کا امیر ہوگا اور باقی لوگ اس کے دست و بازو بنیں گے. جو صحابہ کرام کی جماعت تھی اسی لیے اس کا عنوان جو ہے سورہ فتح میں ہم پڑھ آئے ہیں، محمد الرسول اللہ والذین معہ، اللہ کے رسول محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی حیثیت رسول بھی ہیں، نبی بھی ہیں، داعی بھی ہیں، مربی بھی ہیں، مزکی بھی ہیں، اور ان سب پر مستضاد وہ امیر بھی ہیں، وہ میدان جنگ میں سے پیسہ لار بھی ہیں، اور جو ان کے ساتھی ہیں والذین معہ، جو ان کے دست و بازو بنے ہیں. یہی جو ترکیب ہے یا یہی جو سنتھسس ہے اس جماعت کا، اس کے لیے اسی سلسلہ سور میں آگے چل کر سورہ صف کی آخری آیت میں اشارہ ہو جائے گا، یا ایھا الذین آمنوا کونوا انصار اللہ کما قال عیسی ابن مریم للحواریین من انصاری الی اللہ، اے اہل ایمان اللہ کے مددگار بنو، جیسے کہ عیسیٰ ابن مریم نے اپنے حواریین کو پکارا تھا کہ کون ہے میرے مددگار اللہ کی راہ میں، تو وہ ایک داعی، اور اس داعی کی پکار پر لبیک کہنے والے لوگ،
اور یہ دونوں مل کر کیا کریں گے؟ اللہ کے دین کے قیام کی جد و جہد، اور وہ گویا کہ نصرت خداوندی بھی ہوگی اس لیے کہ دین اللہ کا ہے، اور یہ نصرت رسول بھی ہوگی اس لیے کہ یہ اصلاً مشن ہے رسول کا صلی اللہ علیہ وسلم. اب اس عمود کے برعکس جو ہے سورہ حدید میں بڑی تفصیل سے بات آئی ہے کہ جو لوگ اس روش سے کنی کترائیں گے، میں نے پچھلی مرتبہ بھی وہ مصرع غالب کا تھوڑا سا تبدیلی کے ساتھ آپ کو سنایا تھا کہ جس کو ہو جان و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کو، یا جس کو ہو دین و دل عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں، تو اس کو اگر آپ بدل دیں کہ جس کو ہو جان و مال عزیز اس کی گلی میں جائے کیوں. اب یہ راستہ تو وہ ہے کہ جان اور مال کو کھپانا پڑے گا. جو لوگ کسی وجہ سے ایمان لے آئے، کسی جذباتی رو میں بہ گئے، وقتی جذبہ ان کا ابھر آیا، ان کے ضمیر نے انہیں آمادہ کر ہی دیا کہ دعوت خیر ہے، دعوت حق ہے، لبیک کہو، بسم اللہ کرو، لیکن اب اس کے بعد جب وہ مراحل آتے ہیں، جب پکار آتی ہے اللہ کی راہ میں اپنے آپ کو لگاؤ اور کھپاؤ اور اپنا مال صرف کرو، تو اب جب ان کا تزلزل ہوتا ہے جان و مال کی محبت کی وجہ سے، وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ حَتَّى جَاءَ أَمْرُ اللَّهِ. اب یہ ہے وہ مدارج کے جن سے ہو کر یہ مرض، یہ بیماری جو ہے منافقت کی جو انتہائی شکل ہے اس تک پہنچا دیتی. تو سورہ حدید میں اس کو بھی واضح کیا گیا. اب ان دونوں چیزوں کو جوڑنے والی ایک بات ہے، اس کو سمجھ لیں تو اس سورہ مبارکہ کا ربط سامنے آ جائے گا. ایک طرف یہ بات سامنے آ گئی کہ یہ انقلاب یا اس نظام عدل و قسط کا قیام ممکن نہیں ہے بغیر ایک مضبوط جماعت کے، اور وہ جماعت سرفروشوں پر مشتمل ہو، اور دوسری طرف ان کا نظم بہت مضبوط ہو، ڈسپلن مضبوط ہو. دوسری طرف یہی چیزیں ہیں کہ جو منافقین پر بڑی شاخ گزرنے والی ہیں. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ہوتے ہوتے منافقین کے دلوں میں اہل ایمان اور ان کے قائد و رہنما جو اس وقت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے، ان کے خلاف بغض اور عداوت پیدا ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ انہوں نے ہمیں اس مشکل میں مبتلا کیا. اور اہل ایمان کو خاص طور پر یہ دیکھ کر کہ جیسے ہی پکار آتی ہے یہ فوراً لبیک کہتے ہوئے آگے بڑھ جاتے ہیں، تو ہماری سستی اور ہماری طرف سے جو کسل کی روش سامنے آتی ہے وہ نمایاں ہو جاتی ہے. لہذا یہ لوگ جو ہیں یہ تو پاگل ہیں، فینیٹکس ہیں، جنونی ہیں، ان کے لیے تو اب کوئی بھی معاملہ دنیا کا نہیں رہا کہ وہ خیر و شر کا کوئی کی تمیز کریں، بھلے برے کو پہچانیں، نفع نقصان کی کوئی کا کوئی لحاظ رکھیں. یہ ہے اصل میں وہ فینومینن جو بڑھتے بڑھتے بغض اور عداوت کی شکل اختیار کر لیتا ہے. اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے؟ دو نتیجے ہیں، ذہن میں رکھیے. تو اس صورت کی جو آج ہم نو آیتیں پڑھیں گے اور جو اگلی مرتبہ نو آیتیں پڑھیں گے، ان دونوں کا ربط واضح ہو جائے گا. ایک طرف ایسے لوگ جو مسلمانوں کی اس جماعت میں ہیں تو قانوناً تو مسلمانوں میں شامل ہیں، جماعت میں شریک ہو گئے ہیں، حضور پر ایمان لے آئے ہیں، کسی سبب سے لائے ہو، لیکن اب ساتھ نہیں دے پا رہے. ایک طرف تو ان کی جتھے بندی شروع ہو جائے گی اپنے اندر، آپس میں خسر پھسر ہوگی، نجوا ہوگا، بے اطمینانی پھیلانے کی کوشش کی جائے گی اہل ایمان کے خلاف، ان کے امیر اور قائد کے خلاف، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف چہمے گوئیاں ہوں گی، فکرے چست کیے جائیں گے. مجالس میں بیٹھیں گے تو آپس میں وہ ایک جتھا بنا کر بیٹھیں گے تاکہ اگر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کچھ فرما رہے ہیں تو بیچ بیچ میں فکرے بھی چست کرتے جائیں، ایک دوسرے کو کلنکیوں سے دیکھیں اور تانے دیتے ہوئے آگے بڑھیں. اور پھر یہ کہ وہ کوشش یہ کریں گے کہ ان کا جتھا ایسا ہو اس مجلس میں کہ کوئی اور ان میں آ کے شریک نہ ہو جائے، مبادہ ان کی یہ فکر بازی جو ہے اس کی اطلاع حضور تک پہنچ جائے، بلکہ وہ اس طرح اپنا گچھا بنا کر بیٹھیں گے ایک جگہ پر کہ ایک طرف تو خود وہ جو ہیں بڑے باہم ایک دوسرے سے قریب ہوں تاکہ جو بات بھی ایک دوسرے سے چاہے کر لیں، اور دوسرے یہ کہ کوئی اور جو ہے مومن صادق ان کی اس محفل میں نہ آ جائے، اس حصے میں جہاں وہ بیٹھے ہوئے ہیں، کہ ان کی باتوں کی خبر وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچا دے. اب یہ ہے ان کا ایک رویہ کہ جو مسلمانوں کی جماعت کے اندر ہے، ایک طرح کی جتھے بندی اور نجوہ کی روش اور ایک بے اطمینانی پیدا کرنے کی کوشش، وسپرنگ کیمپین جسے کہتے ہیں، کانا پھوسی ہو رہی ہے، سرگوشیاں ہو رہی ہیں، کسی ایک گوشے میں بیٹھے ہیں اور ایک دوسرے سے کوئی، اب یا تو یوں بھی کہہ لیجئے کہ اپنا درد دل ایک دوسرے کو سنا رہے ہیں کہ کیا مصیبت ہے، کس مشکل میں ہم مبتلا ہو گئے، یا یہ کہ مسلمانوں کے خلاف اپنے غیظ اور غضب کا جو مواد، جو خباثت دلوں میں بھری ہوئی ہے اسے نکال رہے ہیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف جو ہے باتیں کر رہے ہیں،
ایک طرف ان کا یہ معاملہ ہوگا، اور اسی کی اس تصویر کا دوسرا رخ کیا ہے کہ جو مخالفین اور معاندین ہیں، جو خاص طور پر مدینہ کی اس اسلامی ریاست میں جو اس قسم کا ایلیمنٹ مدینہ میں موجود تھا، وہ تھے یہود۔ یہود کے سرکردہ جو ان کے رہنما تھے، ان کے چودھری، ان کے لیڈر، اب ان کی درپردہ ان سے ساز باز ہے۔ سابقہ اگر کوئی قبائلی تعلقات تھے، اوس اور خزرج کے بڑے گہرے تعلقات تھے یہود کے ان تین قبائل سے کہ جو وہاں آباد تھے، تو ان سابقہ محبتوں کی بنیاد پر، سابقہ دوستیوں کی بنیاد پر اب ان کے ساتھ ایک ساز باز ہو رہی ہے۔ یہ دو ہیں رخ اس تصویر کے، لیکن یہ تصویر سمجھ میں نہیں آئے گی جب تک کہ دین کا یہ تحریکی جو ایک تصور ہے وہ سامنے نہ آئے۔ یہ عام حالات کی باتیں نہیں ہیں۔ جب تک کہ یہ کشمکش جو ہوتی ہے حق و باطل کے درمیان، اور ایک انقلابی جد و جہد کے جو مختلف تقاضے ہیں اور اس سے جو مسائل پیدا ہوتے ہیں، اگر ان کو انسان نہیں سمجھے گا تو واقعہ یہ ہے کہ قرآن مجید کا جو صحیح فہم ہے وہ حاصل نہیں ہوتا۔ اگرچہ ثانوی درجے میں یقیناً جو یہاں پر ہدایات آج ہم پڑھیں گے، اس میں یقیناً کچھ مجلسی آداب کی طرف بھی رہنمائی ہے۔ اس میں ثانوی درجے میں یقیناً ہمیں کچھ جو انسان کو معاشرتی طور پر جن آداب کا لحاظ رکھا جانا چاہیے ان کی بھی نشاندہی ہو رہی ہے، لیکن وہ ثانوی درجے میں ہے۔ عام طور پر جس کا مزاج تحریکی نہیں ہے، یا جس کی سوچ تحریکی نہیں ہے، جس کا فکر انقلابی نہیں ہے، وہ اس اصل بات تک تو پہنچ نہیں پائے گا، بلکہ سطح پر صرف یہ کچھ ان کو ایک مجلسی آداب کی حد تک سمجھ کر آگے بڑھ جائے گا۔ یہ بات جو ہے پوری گہرائی میں سمجھ میں تبھی آئے گی جب یہ پورا پس منظر ہو کہ یہ ہے وہ کشمکش اور وہ انقلابی جد و جہد اور اس کے تقاضے، اور اس میں پیدا ہونے والا یہ منافقین کا ایک عنصر جو ہے اندر، لیکن یہ کہ قانوناً اندر، ظاہراً اندر، باطناً شامل نہیں ہے اس جد و جہد میں، دلی طور پر شریک نہیں ہے اس کشمکش میں۔ تو اس سے جو ایک مسائل پیدا ہوئے، ان مسائل ہی کی در حقیقت یہاں پر نشاندہی ہو رہی ہے، اور اہل ایمان کو اس کے ضمن میں ہدایات دی جا رہی ہیں۔ تو سورہ حدید کا اور یہ سورہ مجادلہ کا جو 18 آیات پر مشتمل جو اس کا مین بلک ہے، سب سے بڑا حصہ جو ہے، اس کا ربط و تعلق نہایت واضح ہے۔ اس میں ایک لفظی حسن بھی پیدا ہوا ہے کہ ایک لفظ حدید جو ہے اس کے بھی وہی حروف اصلی ہیں جو لفظ محادہ کے ہیں۔ آج کا ہمارا درس شروع ہی ہوگا اسی لفظ سے، ان الذین یحادون اللہ ورسولہ، تو معلوم یہ ہوا کہ حدید اور محادہ ان دونوں کے مابین ایک لفظی مناسبت بھی ہے، میں ابھی اس کے بارے میں مزید عرض کروں گا۔ باقی جو سورہ حدید کا آخری رکوع ہے 4 آیات پر مشتمل، اور ادھر سورہ مجادلہ کی ابتدائی 4 آیات، ان کے درمیان جو مزید گہرا ربط ہے، جو انٹر لاکنگ کا میں نے لفظ استعمال کیا تھا کہ یہ حصے تو آپس میں بہت ہی زیادہ مربوط ہیں، وہ میں عرض کر چکا ہوں، صرف دوبارہ تذکرہ کر رہا ہوں، ذہن میں تازہ کر لیں کہ دونوں میں غلو کا بیان ہے۔ ایک میں غلو ہے کس چیز پر؟ تزکیہ نفس پر غلو، اصلاح ذات پر غلو، اسی طرح رحمت اور شفقت اور رحمت اور مودت کا غلو، یہ دونوں چیزیں تھیں کہ جن سے رحمانیت وجود میں آئی۔ ایک تو یہ کہ سیلف پیوریفیکیشن جو ہے، یہی عمل ان کا ختم ہونے میں نہیں آتا، ساری توجہات اسی پر مرتکز ہیں، معاشرے کی اصلاح اور ظلم کا استیصال، اس کی طرف ان کی توجہ جو ہے وہ بالفعل تو نہیں ہوتی، البتہ یہ کہ غیر ارادی طور پر یقیناً کچھ نہ کچھ معاشرے کی اصلاح تو ہوتی ہے، اسے آپ بائی پروڈکٹ کہیں، لیکن یہ کہ اس خانقاہی نظام کے نتیجے میں بھی معاشرے میں کچھ نہ کچھ خیر پھیلتا ہے، لیکن وہ ان کی کوئی ارادی جد و جہد نہیں ہوتی، اس کے لیے کوئی ارادی کوشش نہیں ہوتی، اور جہاں تک اس نظام عدل کا قیام ہے اس کی طرف تو ان کا سرے سے رخ ہوتا ہی نہیں، پورے اس نظام کو بدلنے کی جد و جہد جو ہے وہ خانقاہی نظام کے ہدف کے طور پر ہے ہی نہیں۔ اس میں بلکہ بھی ایک لفظی جو مناسبت ہے اس کو بھی میں چاہتا تھا آج آپ کے سامنے رکھوں کہ رافت اور رحمت اگرچہ انتہائی پسندیدہ چیزیں ہیں، جس کا کہ غلو ہو گیا تھا متبعین نصارہ میں، جس کا قرآن مجید ذکر کر رہا ہے، یہی لفظ آتا ہے سورہ نور میں کہ یہ جو سخت ترین سزا ہے، اگرچہ وہاں پر رجم کا ذکر نہیں ہے، 100 کوڑے مارنے کا ذکر ہے کہ زانی ہو زانیہ ہو اس کو 100 کوڑے مارو، تو اس حد کے سلسلے میں الفاظ وہاں آئے ہیں، ولا تاخذکم بہما رأفۃ فی دین اللہ، تم لوگوں کو اللہ کے دین کے معاملے میں یہ جو زانی اور زانیہ ہیں ان کے ضمن میں رافت اپنی گرفت میں نہ لے لے،
کوئی نرمی پیدا نہیں ہونی چاہیے، حالانکہ رافت اور رحمت اور شفقت یہ پسندیدہ چیزیں ہیں، لیکن ایک حد ہے، اس حد سے آگے نہیں بڑھنا چاہیے. جہاں وہ رافت حدود اللہ کی راہ میں رکاوٹ بن جائے تو وہ رافت جو ہے، وہ رحمت، وہ شفقت، وہ مودت، وہ نرمی، وہ رقت قلبی، اب وہ صحیح نہیں ہے، وہ گویا کہ اس کے اندر ایک تجاوز ہو رہا ہے، غلو ہو رہا ہے. ولا تاخذکم بهما رافت فی دین اللہ، دیکھو ان صداؤں کے جاری کرنے میں، ان حدود اللہ کے اجرا میں، کہیں وہ رافت قلبی مانے نہ ہو جائے، رکاوٹ نہ بن جائے. تو یہ چیز میں عرض کر رہا تھا کہ وہاں غلو تھا، اسی طریقے سے یہ جو زہار کا معاملہ تھا عرب میں، یہ بھی انتہائی حساسیت اور غلو کا معاملہ، کہ اگر بیوی کو ایک دفعہ کیا بیٹھے کہ تم میری ماں کے مانند ہو، یا ماں کے کسی عضو سے اس کو تشبیہ دے دی، تو اب گویا کہ آسمان ٹل سکتا ہے اپنی جگہ سے، زمین ہل سکتی ہے اپنے مدار سے، لیکن یہ کہ یہ معاملہ اب واپس نہیں ہو سکتا، اور گویا کہ ہمیشہ ہمیش کے لیے جدائی ہو گئی، اور کنبہ چاہے تباہ ہو جائے، اولاد جو ہے برباد ہو جائے، لیکن اس معاملے کے اندر حساسیت بے پناہ تھی. میں نے پچھلی مرتبہ اس کے ضمن میں ایک لطیفے کے طور پر واقعہ بیان کیا تھا، بعد میں مجھے خیال آیا کہ اس سے مغالطہ نہ ہو جائے کہیں، کہ میرے پاس جب یہ لوگ آیا کرتے تھے کہ ہم تین طلاقیں دے بیٹھے ہیں، اب کیا کریں، اور بڑے پریشان ہوتے تھے، انتہائی پریشان. ایک صاحب نے تو کہا 6 مہینے سے میں گھر سے نکلا ہوا ہوں، اور مجھے حالانکہ ایک فتویٰ مل گیا تھا کہ یہ تین طلاقیں جو ہیں یہ تو ایک ہی ہیں، اور مجھے ساری جو، کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ یہ جو بلدیاتی نظام بنا اور اس کے تحت یہ آئلی قوانین کا اجرا، تو اس قانون کے تحت تو وہ تین طلاقیں جو ہیں وہ ایک طلاق ہی کے درجے میں رہتی ہیں، اس لیے، اور بلکہ جب تک کہ آپ نوٹس نہ دیجئے باضابطہ، تو وہ طلاق جو ہے ایک بھی شمار نہیں ہوگی. تو انہیں اس کی طرف سے بھی، یونین کاؤنسل وغیرہ کی طرف سے چیئرمین نے پورا اطمینان دلایا کوئی بات نہیں ہے، اور کچھ اہل حدیث حضرات نے یا اہل تشیع نے فتویٰ بھی دے دیا ہوگا، لیکن اب دل مطمئن نہیں. تو اس قسم کے لوگ جب میرے پاس آتے تھے تو میں ایک سوال کرتا تھا کہ آپ نماز پڑھتے ہیں کہ نہیں، روزہ رکھتے ہیں، پھر رکھ لیتے ہیں کبھی، کوئی ضروری نہیں. چہرے پر بھی ان کے جو ہے کوئی داڑھی نہیں، کوئی سنت رسول سے کسی شغف کا کوئی مظاہرہ نہیں ہو رہا. تو میں ان سے کہتا تھا کہ دین کے اتنے بڑے بڑے احکام آپ نے نگل لیے، سموچے اونٹ نگل جانا جس کو کہ حضرت مسیح علیہ السلام نے کہا ہے، اس پر آپ کی کوئی دینی حس بیدار نہیں ہوتی، اس معاملے میں آپ اتنے حساس کیوں ہیں؟ تو میرے اس کہنے کا مطلب آپ حضرات کہیں یہ نہ سمجھ لیں کہ میں اس معاملے میں انہیں بے حس بنانا چاہتا تھا، بلکہ در حقیقت میں چاہتا تھا کہ ان کی دوسری حس بھی بیدار ہو اس کے حوالے سے، کہ اگر اللہ کے ایک حکم کے بارے میں، شریعت کا ایک حکم ہی ہے نا، اور اس میں پھر اختلاف رائے بھی ہے، اس میں چاہے یہ کہ ہمارے اہل سنت کے جتنے بھی چاروں جو مسلک ہیں فقہی، ان میں اتفاق ہے اس پر کہ تین طلاقیں بغیر دی جائیں گی تو وہ تین ہی شمار ہوں گی، لیکن امام ابن تیمیہ جیسی شخصیت ہے اہل سنت کے نزدیک، ان کا بہت اونچا مقام ہے. پھر یہ کہ اہل حدیث حضرات جو زیادہ تر انہی کی رائے پر عمل کرتے ہیں، اہل تشیع کے ہاں معاملہ جو ہے اس کے برعکس ہے، تو ایک اختلافی چیز، لیکن اس پر تو اتنے حساس، لیکن نماز، روزہ، باقی زندگی میں دین کا کوئی معاملہ، اس سے بالکل بے خبر، اس کے بارے میں کوئی حس موجود نہیں. تو میں اس کے حوالے سے بعض لوگوں کو میں نے متوجہ کیا، اور میں نے دیکھا کہ واقعی اس کا اثر ہوا، جیسے آدمی چونک جاتا ہے کہ وہی دین کا حکم یہ ہے، اور دین کے یہ بڑے بڑے احکام ہیں، بڑے بنیادی احکام ہیں، اس کی طرف توجہ کیوں نہیں کرتے؟ تو اس معاملے میں جو غلو پایا جاتا تھا اس معاشرے میں، اس کی نفی ہے در حقیقت، اور جو ایک عقدہ اور ایک بہت بڑی الجھن لوگوں کو پیش آ رہی تھی، اس کا حل ہے جو سورہ مجادلہ کی ابتدائی 4 آیات میں پیش کیا گیا. ان 4 آیات اور بقیہ 18 آیات کے مابین جو ربط ہے، اس کی طرف بھی میں نے پچھلی مرتبہ اشارہ کیا تھا کہ اگر کہیں کوئی الجھن ہو، کوئی مشکل ہو، کوئی بات سمجھ میں نہیں آ رہی ہے، تو ایک راستہ ہے یہ مجادلہ حسنہ کا، کہ جو جماعتی زندگی ہے، جو نظم ہے، اس میں جو پراپر چینل ہے، اس پر انسان جھگڑے، مجادلہ حسنہ کرے، اپنی بات کو تکرار کے ساتھ پیش کرے، زور شور کے ساتھ اپنی رائے جو ہے اسے پیش کرے، اس میں قطعاً کوئی حرج نہیں ہے. لیکن ایک ہے غلط رخ، کہ بے اطمینانی کو دل میں رکھ کر، اب بجائے اس کے کہ وہ کھلم کھلا بات ہو رہی ہو، اظہار خیال ہو رہا ہو، اپنی رائے کو صحیح جگہ پر، صحیح محل اور صحیح وقت پر پیش کیا جا رہا ہو، اس کی بجائے جو ہے وہ کانا پھوسی اور سرگوشی اور ایک بے اطمینانی اپنے اندر پال لینا، اور اس بے اطمینانی میں پھر دوسروں کو بھی شامل کرنے کی کوشش کرنا، ایک جتھے بندی کی کیفیت جو ہے بنا دینا، یہ ہے کہ جو جماعتی زندگی کے لیے انتہائی مہلک ہے.
تو پہلی چار آیات میں مجادلہ حسنہ کی ایک مثال آ گئی کہ ایک خاتون کو مشکل پیش آئی دین کے معاملے میں اور وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئی اور تکرار کر رہی ہے قد سمع اللہ قول التی تجادلک فی زوجہا، آپ سے جھگڑ رہی ہے، جھگڑا کر رہی ہے، حضور سوچئے، غور کیجئے، میرے لیے راستہ نکالیے، میں کہاں جاؤں، ان بچوں کو کہاں لے جاؤں؟ پھر جب حضور فرما رہے ہیں کہ میں کیا کروں، میرے پاس تو کوئی حکم نہیں ہے، تو اب وہ اللہ سے فریاد کر رہی ہے، وتشتکی الی اللہ، اے اللہ تو میری سن، میرے لیے کوئی راستہ پیدا کر۔ یہ ہے ایک صحیح رخ، اور اس میں اشارہ ہو گیا جماعتی زندگی میں، جسے ہم پراپر چینل کہتے ہیں، کہ اگر آپ کو امیر کی کسی بات سے اختلاف ہوا، جائیے اس سے جھگڑیے، اس سے وقت مانگیے، اپنا استحقاق جو ہے پیش کیجئے وہاں پر کہ مجھے وقت دیجئے، میں آپ سے بات کرنا چاہتا ہوں۔ اور چونکہ جماعتی زندگی میں ایسا بھی ہوتا ہے، ایک امیر ہے، پھر اس سے اوپر امیر ہے، کوئی مقامی امیر ہے، پھر کوئی اور امیر ہے، تو اگر ایک امیر جو ہے، جو اس کا فوری طور پر جو جس کے ساتھ اس کا تعلق ہے، اگر وہ مطمئن نہیں کر سکا ہے، تو اس سے اوپر جائے، بات کرے، لیکن یہ معاملہ چلے اسی پراپر چینل میں، تب تو خیر ہے، بھلائی ہے۔ اس جھگڑے کے اندر بھی یقیناً بہتری پیدا ہوگی، اور اس سے پوری جماعتی زندگی کے اندر نکھار آئے گا، اور اس سے خیر برآمد ہوگا۔ لیکن دوسرا راستہ ہے یہ محادہ اور نجوہ اور جتھا بندی، اور اس رخ سے ایک تخریبی انداز اختیار کر لینا، یہ ہے کہ جو ان نو آیتوں میں آئے گا، جو آج پڑھیں گے۔ اور پھر ظاہر بات ہے، جب دلوں میں یہ روگ ہو جاتا ہے، تو پھر جو باہر کے مخالفین ہیں کھلم کھلا، پھر ان کے ساتھ بھی کوئی ساز باز کی راہ جو ہے خود بخود کھل جاتی ہے، پھر ان کے ساتھ جو ہے انسان کے وہ سرگوشیاں، ان کا دائرہ وسیع ہوتا ہے ان تک، اور ان کے ساتھ ایک ہمدردی اور ان کے ساتھ محبت کی پینگیں بڑھانے کا معاملہ آ جاتا ہے۔ یہ گویا کہ پھر آخری مقام ہے۔ یہاں جا کر دو گروپ اور دو جماعتیں بالکل واضح ہو جاتی ہیں، ایک طرف حزب اللہ اور ایک طرف حزب الشیطان۔ چنانچہ یہی سورہ مبارکہ ہے جس کے تیسرے رکوع میں یہ دونوں الفاظ آئے ہیں، یہ ہے حزب اللہ اور یہ ہے حزب الشیطان۔ ان کے درمیان پھر وہ مقابلہ جو ہے، وہ جو بھی اس کا فیصلہ ہو، وہ تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے، اور اہل ایمان کے خلوص و اخلاص اور ان کی محنت اور مشقت پر اس کا دار و مدار ہے۔ لیکن یہ کہ ان دو گروہوں کا بالکل بالمقابل آ جانا، وہ ہے کہ جو تیسرے رکوع کا مضمون ہوگا، جو انشاءاللہ اگلی مرتبہ ہم پڑھیں گے۔ اب آئیے ہم سلسلے وار مطالعہ شروع کریں۔ ان الذین یحادون اللہ ورسولہ کبتوا کما کبت الذین من قبلہم، یقیناً وہ لوگ جو محادہ کر رہے ہیں اللہ سے اور اس کے رسول سے، برباد ہو گئے، ہلاک ہو گئے، جس طریقے سے کہ برباد اور ہلاک ہو گئے وہ جو ان سے پہلے تھے۔ وقد انزلنا آیات بینات، اور ہم نے تو روشن آیات نازل فرما دی ہیں، وللکافرین عذاب مہین، اور کافروں کے لیے اہانت آمیز رسوا کن عذاب ہے۔ لفظ محادہ کو سمجھیے، ایک طرف تو لفظ حدود کو ذہن میں لائیے۔ چنانچہ یہ جو پہلا چار آیات پر مشتمل حصہ تھا، جو ہم نے پچھلی مرتبہ پڑھا تھا، وہ ختم ہوتا ہے وتلک حدود اللہ ہے وللکافرین عذاب علیم۔ حدود اور حدید مادہ ایک ہی ہے، ہا دال دال، حروف اصلیہ ایک ہی ہیں۔ حدود سے محادہ بنے گا تو اس کے معنی کیا ہوں گے؟ کہ اللہ کی حدود کے مقابلے میں کوئی اور حدود تجویز کرنا یا قائم کرنا۔ اللہ نے ایک نظام دیا ہے، احکام دیے ہیں، ان پر غیر مطمئن ہو کر یا انہیں غیر مناسب سمجھ کر یا اسے کسی دور کے تقاضوں کے ساتھ ہم آہنگ نہ پا کر انسان اگر کوئی نئی حدود بناتا ہے، نیا نظام تجویز کرتا ہے، تو یہ گویا کہ سرکشی ہے، حدود اللہ کے مقابلے میں کوئی اور حدود، کوئی اور نظام، کوئی اور احکام جو ہے ایجاد کر لینا، یہ محادہ ہے اللہ اور اس کے رسول کے ساتھ۔ تو ایک تو محادہ کا لفظ جو ہے حدود کے حوالے سے بنے گا، جیسے کہ سورہ مائدہ میں تین مرتبہ ایک رکوع میں وہ الفاظ آئے، وَمَن لَّمْ يَحْكُم بِمَا أَنزَلَ اللَّهُ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْفَاسِقُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْكَافِرُونَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الظَّالِمُونَ۔ جو لوگ اللہ کی اتاری ہوئی شریعت کے اور اللہ کے اتارے ہوئے احکام کے مطابق فیصلے نہیں کرتے، وہی تو کافر ہیں، وہی تو ظالم ہیں، اور ظالم بمانی مشرک، وہی تو فاسق ہیں، فاسق بمانی وہ شخص کے جو اطاعت سے نکل گیا ہو، جو باغی ہو گیا ہو۔ تو کفر، شرک اور بغاوت اس کے سوا اور کیا ہے؟ چنانچہ محادہ کے یہ معنی لیے ہیں ہمارے جو متقدمین ہیں مفسرین۔ آپ کو معلوم ہے کہ مفسرین میں
علامہ ابن جریر طبری رحمہ اللہ، یہ بہت ہی شروع کے مفسرین میں سے ہیں، بالکل ابتدائی دور کے، انہوں نے اس یحادونا کا ترجمہ کیا ہے کہ اللہ سے محادہ کیا ہے، اس کا مفہوم، اے یخالفون فی حدودہی و فرائضہی فیجعلون حدودا غیر حدودہی، یعنی اللہ کے حدود اور اللہ کی طرف سے معین فرائض، اللہ کے احکام سے مخالفت کرنا اور اس کے حدود اور احکام کے مقابلے میں کوئی اور حدود اور احکام ایجاد کرنا، یہ ہے محادہ اللہ کے ساتھ. پھر اسی کو قاضی بیضاوی نے لیا ہے، اے یعادونہما ویشاقونہما او یزعون او یختارون حدودا غیر حدودہما، یعنی اس کے معنی ہے اللہ اور اس کے رسول کی مخالفت، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف محاذ آرائی، اور اللہ کے حدود کے مقابلے میں کوئی اور حدود وضع کرنا. تو یہ واقعہ ہے کہ ہمارے لیے اس میں بڑی رہنمائی ہے، اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا قانون، اللہ کی دی ہوئی شریعت کو پس پشت ڈال کر کوئی اور قانون سازی کرنا. ایک تو یہ ہے کہ اس دائرے میں قانون سازی کی جائے جہاں اللہ کی طرف سے، اس کے رسول کی طرف سے کوئی صریح حکم نہیں ہے. یہ میں آج کل جو جمعے میں تقریریں کر رہا ہوں، بڑی تفصیل سے اس پر میں نے بحث کی ہے کہ بہت وائڈ سکوپ ہے لیجسلیشن کا جدید اسلامی ریاست میں، حدود معین ہیں لیکن جو حدود ہیں ان سے تجاوز کیا گیا تو یہ بغاوت ہے. ان حدود کے اندر اندر، جیسے کہ اس حدیث میں، بڑی پیاری حدیث ہے، میں نے جمعے میں تو بیان کی ہے بارہا، کہ مثل المومن والایمان کا مثل الفرس فی آخیتہ، مومن کی مثال اس گھوڑے کسی جو کھوٹے سے بندھا ہوا ہے، یجول ثم یرجع الی آخیتہ، وہ ادھر ادھر چرتا چکتا ہے، دوڑتا بھاگتا ہے لیکن پھر وہ اپنے کھوٹے کی طرف رجوع کرتا ہے. رسی سے بندھا ہوا ہے، اگر 100 گز کی رسی ہے تو دائیں بائیں اوپر نیچے شمال جنوب مشرق مغرب کہیں بھی وہ 100 گز سے زائد نہیں جا سکتا، البتہ 100 گز نصف قطر کا دائرہ جو ہے اس میں اس کو آزادی حاصل ہے. 50 گز پر بیٹھ جائے، وہ کھوٹے سے ٹیک لگا لے، 100 گز تک چلا جائے، 100 گز کے دائرے میں سرپٹ دوڑتا رہے، تب بھی وہ کھوٹا رکاوٹ نہیں بنے گا، وہ رسی رکاوٹ نہیں بنے گی، لیکن یہ کہ اس سے تجاوز نہیں ہوگا. بس یہ ہے بہترین تمثیل، اس دائرے کے اندر آپ قانون سازی کر سکتے ہیں لیکن حدود اللہ کو پامال کرتے ہوئے، کسی معاملے میں حدود اللہ کے ہوتے ہوئے کوئی اور حدود نصب کر دینا، حدود اللہ کو اپنی جگہ سے ہٹا دینا، یہ تو در حقیقت صاف صاف بغاوت ہے. اس کے لیے بغاوت سے ہلکا لفظ اور کوئی نہیں ہے. اس کے لیے لفظ آ رہا ہے محادہ، ان الذین یحادون اللہ ورسولہ. اچھا، دوسرا مفہوم اس میں لفظ حدید سے محادہ، یہ بہت ہی، جیسا کہ میں نے عرض کیا، ایک بڑا لطیف سا ربط اور تعلق ہے اس میں، کہ سورہ حدید اور اس کے بعد یہ، اگر چاہیں تو اس کو 18 جو آیات اس کا سب سے بڑا حصہ ہے، اس کے مضمون کی مناسبت سے سورۃ المحادہ بھی کہا جا سکتا ہے اس کو، جیسے کہ اس کا نام سورۃ المجادلہ ہے، بعض سورتوں کے نام ایک سے زائد ہیں. مضمون کے اعتبار سے یہ جو دو آیات ہیں سب سے پہلے جو آج ہم پڑھ رہے ہیں، یہ گویا کہ اس کے لیے، اس کے مرکزی مضمون کو معین کرنے میں بہت اہم ہے. جیسے کہ وہ آیت نمبر 25 سورہ حدید کی، وانزلنا الحدید، اسی طریقے سے یہ آیت نمبر 5 ہے اس سورہ مبارکہ کی، ان الذین یحادون اللہ ورسولہ. اب آپ غور کیجئے کہ حدید کے لفظی معنی، اگرچہ لوہا عام معنی، کوئی اور قرینہ نہ ہو تو اس کے معنی لوہے کے ہوں گے، لیکن قرآن مجید ہی میں یہ لفظ مستعمل ہے کچھ اور مفاہیم کے لیے بھی. کوئی چیز تیز ہو، اس میں قوت ہو، شدت ہو، کسی کی شدت کے لیے، قوت کے لیے، تیزی کے لیے بھی لفظ حدید آتا ہے. چنانچہ سورہ قاف میں آیا ہے، فبصرک الیوم حدید، میدان حشر کا تذکرہ ہو رہا ہے کہ اے انسان، تیری نگاہوں پر پردے پڑے رہے، حقائق سے تو لا علم رہا، یہاں تک کہ آج جو یہاں پہنچ گیا تو آج تو تیری نگاہ بڑی تیز ہو چکی ہے، ہر حقیقت منکشف ہو گئی ہے، اب تمہاری نگاہوں سے کچھ اوجھل نہیں رہا. فبصرک الیوم حدید. اسی طرح سورہ احزاب میں آیا ہے، منافقین کا نقشہ کھینچا گیا ہے کہ ان منافقین کا حال یہ ہے کہ جب تو وقت آتا ہے قتال کا، سرفروشی کا، جان و مال کھپانے کا، تو یہ پیچھے پیچھے رہتے ہیں. جیسے کہ ہمارے ہاں عام کولوکیل لینگویج میں کہا جاتا ہے کہ لڑتوں میں پیچھے اور بھاگتوں میں آگے. ظاہر بات ہے کہ جب، اگر خدا نہ خواستہ کوئی صورت ایسی ہو جائے، تو جو پیچھے ہوں گے بھاگنے میں وہ آگے ہی رہیں گے، اور وہ عین لڑائی کے وقت جو ہے وہ پیچھے رہیں گے. یہ ہے کیفیت ان کی جو نقشہ سامنے آتا ہے. لیکن یہ کہ جب کہیں فتح ہو جائے، اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے مسلمانوں کو مال غنیمت حاصل ہو جائے،
اب وہ آتے ہیں تو کینچی کی طرح ان کی زبانیں چلتی ہیں، سلقوکم بالسنتن حدادن، معلوم ہوتا ہے کہ ان کی زبانیں بڑی تیز ہو گئیں، پہلے تو بجھے بجھے سے تھے، پیچھے پیچھے تھے، خاموش تھے، اس وقت بولنے کا مطلب یہ ہوتا کہ جو بولے سو کنڈا کھولے، بولو تو آگے آؤ، لیکن یہ اس وقت تو خاموش رہنا، پیچھے رہنا، لیکن جب وہ مرحلہ اب ٹل گیا، اب ہے غنیمت، مال غنیمت کی تقسیم کا مسئلہ، تو اب اس کے اوپر اب چھائے جا رہے ہیں اور وہ زبانیں ان کی بڑی کھل گئی ہیں، اور زبانیں جو ہیں کینچی کی طرح، ہمارے محاورے میں آئے گا، کینچی کی طرح چل رہی ہیں، اس کے لیے سورہ احزاب میں لفظ آیا ہے بِأَلْسِنَةٍ حِدَادٍ، تو حدید ہر چیز جس میں شدت ہو، تو شدت مخالفت جب جتھا بندی ہو جاتی ہے کسی جماعت کے اندر، اور ایک جتھے کے اندر اس نظم جماعت کے خلاف ایک شدید جذبات مخالفانہ پیدا ہو جاتے ہیں، تو یہ محادہ ہے، دشمنی میں، عداوت کے اندر شدت کا پیدا ہو جانا، تو یہ لفظ جو ہے اس اعتبار سے آپ نے دیکھا کہ حدود اور حدید ان دونوں کے ساتھ بڑی گہری مناسبت رکھتا ہے۔ فرمایا ان الذین یحادون اللہ ورسولہ کبتوا کما کبت الذین من قبلہم، یقیناً وہ لوگ کہ جو محادہ کر رہے ہیں، جنہوں نے جتھا بندی کی ہے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف، یا جو مخالفت پر کمر کس چکے ہیں اللہ اور اس کے رسول کی، یا جو اللہ اور اس کے رسول کے احکام کے مقابلے میں خود کوئی احکام جو ہے وہ ایجاد کرنا چاہتے ہیں، وضع کرنا چاہتے ہیں، اپنے ہاتھ میں اختیار لینا چاہتے ہیں کہ جو چاہیں وہ قانون بنا دیں، ان لوگوں کے بارے میں فرمایا کو بیتو، قبط کے لفظ میں ہلاک ہو جانا، برباد ہو جانا، ذلیل و خوار ہو جانا، رسوا ہو جانا سب شامل ہے، کو بیتو ذلیل ہو چکے۔ اب اس میں ایک تو یہ بھی مفہوم ہو سکتا ہے کہ یہ مستقبل کا اصل میں ذکر ہو رہا ہو، لیکن مستقبل کی چیزیں بھی جہاں قطعیت کو سامنے لانا ہو تو وہاں فعل ماضی آتا ہے، کو بے تو ہلاک ہو چکے، برباد ہو چکے، گویا کہ حقیقت کے اعتبار سے تو واقعہ ظہور پذیر ہو چکا، چاہے عالم واقعہ میں، اس عالم مادی میں ابھی اس کا ظہور ہوا ہو یا نہ ہوا ہو، لیکن یہ کہ فی الواقع ذلیل ہو چکے، رسوا ہو چکے، کو بے تو کما کو بے تلزینہ من قبلہم، جیسے کہ ان سے پہلے لوگوں کا حشر ہوا ہے، جیسے وہ ذلیل و رسوا ہوئے۔ اس میں ایک طرف تو بعض حضرات نے اشارہ سمجھا ہے سابقہ امتوں میں بھی، ظاہر بات ہے ایسے ہی حالات پیدا ہوئے، تو ان کی طرف گویا کہ اشارہ کیا جا رہا ہے کہ رسولوں کے مخالفین، رسولوں کے خلاف بغاوت کرنے والوں کا جو حشر اور انجام ہوا ہے وہ تم قرآن مجید میں جا بجا پڑھ چکے ہو۔ اور ایک اس میں اشارہ یہ بھی ہو سکتا ہے، اس لیے کہ میں نے جہاں تک کوشش کی ہے اندازہ لگانے کی، یہ سورہ مبارکہ جو ہے یہ نازل ہوئی ہے سورہ، اگلی سورت جو آ رہی ہے سورہ حشر کے بعد، تو سورہ حشر میں غزوہ بنی نذیر کا ذکر آ رہا ہے کہ یہودی جس طریقے سے ذلیل و خوار ہوئے، اور ان کو بنی نذیر کو کچھ شہ دینے والے جو منافقین تھے مسلمانوں کے اپنے اندر سے، جن لوگوں نے انہیں کچھ شہ دی تھی اور یہ کہا تھا کہ ہم مدد کریں گے تمہاری، ڈٹے رہو، جمے رہو، تو ان لوگوں کی جس طریقے سے ذلت و رسوائی ہو چکی تھی غزوہ بنی نذیر میں، گویا کہ اس کی طرف اشارہ کیا جا رہا ہے، کوبتو کما کوبت الذین من قبلہم، ان کا حشر بھی وہی ہو کر رہے گا جیسے کہ ان سے پہلوں کا حشر ہو چکا ہے۔ ان سے پہلے کون؟ یعنی بنی نذیر، یہود اور ان کے حامی اور ان کے مددگار اور ان کے حواری، کہ جو اوس اور خزرج میں سے تھے، جو بظاہر مسلمانوں میں شامل تھے حقیقتاً منافق تھے۔ وَقَدْ أَنزَلْنَا آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ، یہ گویا کہ ایک انداز ہے وارننگ کا، ہم نے تو روشن آیات نازل کر دی، اتمام حجت ہے، ہماری طرف سے کوئی بات جو ہے مبہم نہیں رہی ہے، ہر شے کو کھولا جا چکا ہے۔ وَلِلْكَافِرِينَ عَذَابٌ مُهِينٌ، گویا کہ اشارہ یوں ہو رہا ہے ربط مضمون میں کہ اس کے باوجود جو لوگ کفر پر اڑے رہیں، ناشکری کریں ہماری ان آیات بینات کی، ناقدری کر رہے ہوں ہماری کتاب اور ہمارے رسول کی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے لیے پھر بہت اہانت آمیز، مہین، یہ باب افعال میں اہانت سے یہ اس میں فاعل ہے، عذاب مہین، وہ عذاب جو اہانت آمیز ہے، جو رسوا کر دینے والا عذاب ہے۔ یوم یبعثہم اللہ جمیعا، جس دن کہ اللہ، اب یہ جو یوما پر نصب ہے، زبر ہے، اس کا ایک تعلق یہ ہو سکتا ہے کہ وہ عذاب مہین کب ظاہر ہوگا، گویا کہ یہ نصب ہے ایک ظرف کی بنیاد پر، ظرف جو ہے عربی زبان میں وہ منصوب ہوتا ہے۔ یوم یبعثہم اللہ جمیعا، جس دن کہ اللہ ان کو اٹھائے گا سب کو، یہاں مراد ہے بعث بعد الموت، جبکہ دوبارہ ان کو جلا کر اٹھائے گا اور جمع کرے گا، فَيُنَبِّئُهُمْ بِمَا عَمِلُوا، پھر ان کو جتلا دے گا۔ یہ
یُنَبِّئُهُمْ نَبَأَ سے بنا ہے، نبع کے معنی خبر، کھلی خبر. تو تنبیہ حمزہ کے ساتھ، ایک ہے تنبیہ ہے کے ساتھ، وہ ہے دوسرا لفظ ہے، ایک ہے تنبیہ نبع سے حمزہ کے ساتھ، جتلا دینا کھول کھول کر، جیسے کہ ہوتا ہے کہ کسی انسان کے جو بھی اس کے جرائم ہیں پوری فرد جرم جو ہے پڑھ کر سنائی جا رہی ہو، ایک ایک چیز کو نمایاں کر دیا جائے، جتلا دیا جائے، کوئی چیز اس میں سے چھپی نہ رہ جائے، تاکہ پوری پوری رسوائی ہو جائے. تو یہ ہے تنبیہ، واضح کر دینا، کھول کر جتلا دینا. یوم یبعثہم اللہ جمیعا فینبئہم بما عملوا، پھر جتلا دے گا، کھول کھول کر گنتی کروا دے گا ان کے اعمال کی، کہ تم یہ کچھ تمہارے کرتوت ہیں، یہ کچھ کما کر لائے ہو. احصاہ اللہ ونسوہ، بڑے پیارے الفاظ ہیں، اللہ نے تو ان کا احصاء کیا ہوا ہے، جمع کیا ہوا ہے، اللہ کے ہاں وہ اعمال محفوظ ہیں، ان میں سے کوئی بھی کہیں گم ہونے والا نہیں ہے. جیسے کہ سورہ لقمان میں حضرت لقمان کی نصیحتوں میں آیا ہے کہ یا بنی انہا ان تک مثقال حبۃ من خردل فتکن فی صخرۃ او فی السماوات او فی الارض یاتی بہ اللہ. اے میرے بچے، نیکی یا بدی کوئی عمل انسان کا، خواہ وہ رائی کے دانے کے ہم وزن ہو، پھر خواہ وہ کہیں کسی چٹان میں ہو، یا زمین کے پیٹ میں ہو، یا فضا کی پہنائیوں میں ہو، کہیں بھی ہو، اللہ اسے لے آئے گا. ان اللہ لطیف خبیر، اللہ بہت باریک بین ہے، باخبر ہے. تو وہی بات یہاں کہی جا رہی ہے، اللہ نے تو گن گن کر رکھے ہوئے ان کے اعمال، سنبھال کر رکھے ہوئے حفاظت کے ساتھ، کوئی چیز ضائع ہونے والی نہیں ہے. وہ نسوح، اور یہ بھول چکے ہیں. انسان کو تو اپنے سارے اعمال یاد نہیں آتے، یاد رہتے نہیں ہیں. اور میرے نزدیک یہاں پر اصل میں تصویر کھینچی جا رہی ہے میدان حشر کی، کہ انسان حیران ہو جائے گا جب اس کو ایک ایک عمل اس کے سامنے آ جائے گا، تو گویا کہ وہ تو بھلائے بیٹھا تھا، اسے یاد بھی نہیں رہا کس کس پر ظلم کیے ہیں، کس کس کی عزت پر حملے کیے تھے، کس کس کی غیبت کی تھی، کس کس کی چغلی کی تھی، کس کس کا مال مارا ہوا تھا، اسے کہاں یاد ہوگا. سب کھایا پیا گیا، ہضم ہوا، اب کہیں اس کی یادداشت میں چیزیں نہیں ہیں. لیکن جب وہ چیزیں آئیں گی، وہ نسوح، وہ تو بھلا چکے، لیکن اللہ نے تو نہیں بھلایا. اللہ نے ان کے اعمال کو بڑے محفوظ طریقے پر، اس کا ریکارڈ جو ہے وہ رکھا ہوا ہے. احصاہ اللہ ونسوہ واللہ علی کل شیء شہید. اور اللہ تو ہر چیز پر خود گواہ ہے. شہید کا لفظ جو ہے گواہ کے معنی میں جو آتا ہے، تو وہ شہدہ یشہدو کے معنی موجود ہونا. شاہد وہ ہے جو کہیں وقوع پر موجود ہو، اس لیے کہ اسی کی شہادت معتبر ہوتی ہے. سنی سنائی بات ہے تو وہ شہادت اس درجے کی نہیں ہوگی. ویسے تو یہ کہ قرینے کی شہادت بھی ہوتی ہے، سرکمسٹانشل ایویڈنس بھی ہوتا ہے، لیکن شہادت اصلی تو وہی ہے کہ جو جائے وقوع پر کوئی شخص موجود ہو اور اس کی نگاہوں کے سامنے سارا واقعہ جو ہے وہ گزرا ہو. تو در حقیقت یہ موجودگی اس لفظ کا اصل جو ہے مفہوم ہے، اور اسی سے گواہی کا تصور جو ہے اس سے نکلتا ہے. تو واللہ علی کل شیء شہید، یقیناً اللہ تعالی ہر چیز پر گواہ ہے. وہ خود اس کا، بلکہ میں یہاں پہ لفظ استعمال کر رہا ہوں سمجھانے کے لیے، چشم دید گواہ ہے. اس لیے کہ دیکھیے، ایک بات سامنے یہ آتی ہے ہمارے ذہنوں میں وسوسہ اندیز، شاید ریکارڈ کی بنا پر فیصلہ ہوگا، اس لیے کہ فرشتے لکھ رہے ہیں، کرامن کاتبین ہیں، تمام اعمال ہمارے ریکارڈ ہو رہے ہیں. تو یہ ریکارڈ در حقیقت الزام کے لیے ہے، حجت قائم کرنے کے لیے ہے. اللہ کا علم محتاج نہیں ہے اس ریکارڈ کا، اس لیے کہ وہ تو خود شہید ہے، بنفس ہی بذات ہی موجود ہے. لہذا اس کے لیے یہ ریکارڈ جو ہے اس کی کوئی احتیاج نہیں ہے. یہ ریکارڈ ہوگا آپ پر حجت قائم کرنے کے لیے، کہ اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ نہیں میں نے تو ایسا نہیں کیا، تو جیسا کہ میں عرض کیا کرتا ہوں، آج کل جو بھی ایک تصور ہمارا موجود ہے کہ بہت بڑا کمپیوٹر ہوگا وہ اعمال نامہ، جس میں ہر شخص کے اعمال جو ہے وہ فیڈ ہو رہے ہیں، ایک ایک لفظ فیڈ ہو رہا ہے جو ہم بول رہے ہیں، اور کوئی ایک بٹن دبے گا اور وہ شروع ہو جائے گی آپ کی زندگی کی فلم، جس میں وہ ہر عمل بھی محفوظ ہے، ہر قول بھی. ما یلفظ من قول الا لدیہ رقیب عتید، جو لفظ بھی زبان سے نکلتا ہے وہ بھی محفوظ ہو رہا ہے، اور ہر ہر حرکت جو ہے وہ آپ کے ریکارڈ ہو رہی ہے. چنانچہ سورہ کاف میں جو نقشہ آیا ہے وہ بڑا عجیب ہے، کہ اس روز پکار اٹھیں گے لوگ، ما لہذا الکتاب لا یغادر صغیرۃ ولا کبیرۃ الا احصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا یظلم ربک احدا. پکار اٹھیں گے، چیخ اٹھیں گے، یہ کیسا اعمال نامہ ہے
اس نے چھوٹی سی چھوٹی ڈیٹیلز کو بھی اومٹ نہیں کیا ہے، نہ چھوٹی چیزیں چھوڑی نہ بڑی چیزیں چھوڑی، سب کا احاطہ کر لیا ہے، اور جو بھی انہوں نے کیا ہوگا اسے موجود پائیں گے، اور تیرا رب کسی پر ظلم کرنے والا نہیں۔ تو یہ ریکارڈ، یہ جو یوں سمجھیے کہ جائنٹ کمپیوٹر ہوگا وہاں رکھا ہوا، اللہ کو احتیاج نہیں ہے، اللہ تو خود سمیع ہے، خود بصیر ہے، خود خبیر ہے، خود علیم ہے۔ اور یہاں بڑا پیارا لفظ آیا ہے شہید، وہ تو خود چشمدید گواہ ہے، خود موجود ہر آن، یہ الفاظ آگے آئیں گے۔ اور اس لفظ شہید کا بڑا گہرا تعلق ہے اب اگلی بحث سے جو شروع ہو رہی ہے، اس لیے کہ یہ جو محادہ تھا منافقین کا، اس محادے کا جو سب سے بڑا اہم نمایاں پہلو جس کو یہاں ظاہر کیا جا رہا ہے وہ نجوہ ہے۔ اب جو لوگ بھی غیر مطمئن ہیں، پیچھے رہ گئے ہیں، چل نہیں پا رہے ہیں، لیکن اپنی کمزوریوں کا الزام دوسروں پر ڈال رہے ہیں، اب وہ آپس میں وہ جو آندلیب آ کے کر مل کے کریں آہو زاریاں، تو ہائے گل پکار میں چلاؤں آئے دل، وہ ملیں گے، بیٹھیں گے، دکھ درد کریں گے، مسلمانوں کے خلاف جو ان کے دلوں کے اندر غیظ و غضب ہے اسے نکالیں گے، کچھ فکرے چست کر کے، کچھ ان کا مذاق اڑا کر، کچھ استہزاء کر کے، کچھ اپنے دلوں کے اندر جو زخمی دل ہے ان کے اوپر گویا کہ اپنے زخمی احساسات کے اوپر مرہم کا پھاہا رکھیں گے، اور یہ جو خسر خسر ہے ان کی، یہ جو سرگوشیاں ہیں، یہ جو نجوہ ہے، یہ سب سے بڑا مظہر ہے اس جماعتی زندگی میں جو محادہ ہو رہا ہے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف اس کا۔ ایک بات میں نے پہلے بھی عرض کی ہے، پھر نوٹ کر لیجئے، اس جماعتی زندگی میں حضور کی حیثیت، اصل میں ان معاملات کے فہم میں ایک چیز ہمارے سامنے حجاب بن جاتی ہے، حضور کی حیثیت نبی کی اور رسول کی، یہ اتنی نمایاں اتنی عظیم حیثیت ہے کہ باقی ساری حیثیتیں ہماری نگاہوں سے اوجھل ہو جاتی ہیں۔ یقیناً حضور نبی تھے، رسول تھے، لیکن اب مثلاً میں بالکل دوسرے اینڈ آف دی اسپیکٹرم پر جا رہا ہوں، حضور حضرت فاطمہ کے باپ بھی تو تھے، ایک والد کی حیثیت بھی تھی کہ نہیں تھی، حضور حضرت عائشہ کے اور حضرت حفصہ کے شوہر بھی تو تھے، یہ حیثیت بھی آپ کی تھی کہ نہیں تھی، اور شوہر کو کیا رویہ اختیار کرنا چاہیے بیویوں کے لیے، بیویوں کے ساتھ کہاں سے معلوم کریں گے، اس میں بھی اسوہ محمد رسول اللہ ہے، باپ کو کیا طرز عمل اختیار کرنا چاہیے اپنی اولاد کے لیے، یہ آپ کہاں سے تلاش کریں گے، اس میں بھی اسوہ محمد رسول اللہ ہے۔ تو یہ میں بالکل دوسرے اینڈ پر لے گیا، اور درمیان میں حضور مسلمانوں کے امیر بھی ہیں، جب کہیں معاملہ ہو گیا، نزاعی کوئی مقدمہ ہے، تو حضور اس وقت آپ حکم بھی ہیں، یا آپ جج بھی ہیں، قاضی بھی ہیں، میدان جنگ میں حضور سے پیسہ لار بھی ہیں۔ یہ مختلف حیثیتیں جو ہیں ان کو بھی ہمیشہ اپنے ذہن میں رکھنا چاہیے، تاکہ ہم بھی اپنی زندگی کے ان مختلف پہلوؤں کے لیے وہیں سے ہدایت اور رہنمائی حاصل کریں۔ اکثر و بیشتر اس قسم کی چیزوں میں جو وہ حضور کی حیثیت نبوت و رسالت ہے، چونکہ وہی ذہن میں رہتی ہے، تو جو ہمارے لیے رہنمائی بالفعل موجود ہے اس کی طرف توجہ نہیں ہوتی، اس تک نگاہ ہی نہیں جاتی، اس لیے کہ یہاں پر ہمارے سامنے حضور کی ایک ہی حیثیت رہتی ہے کہ آپ نبی اور رسول ہیں۔ یہاں یوں سمجھیے کہ جو چیزیں بھی اب آ رہی ہیں، اس میں کسی بھی اسلامی انقلابی جماعت کا جو نظم ہے، اس کے لیے جو ہدایات دی جا رہی ہیں، وہ ہے کہ جو ہمیں سمجھنی ہے ان آیات کی روشنی میں، کہ جن میں وہ نظم جماعت جس میں امیر جماعت کی حیثیت سی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور صحابہ کرام آپ کے ساتھی تھے، یوں کہیے وہ ارکان جماعت تھے، وہ اس جماعت کے ممبرز تھے، اور باقی حضور صلی اللہ علیہ وسلم ان کے رہنما اور امیر تھے۔ تو یہ محادہ جو ہوتا ہے اللہ اور اس کے رسول کے خلاف ہو رہا ہے اس وقت، اس لیے کہ رسول کے خلاف محادہ، رسول اور اللہ تو بریکٹڈ ہیں، اللہ کی اطاعت رسول کی اطاعت، اللہ کی محبت رسول کی محبت، اس اعتبار سے وہاں تو لفظ آ رہا یحادون اللہ ورسولہ، لیکن اسی میں آپ کو رہنمائی ملے گی، کوئی جتھا بندی کسی نظم جماعت میں اس کے جو صاحب امر ہیں ان کے خلاف، اس کے ضمن میں بھی آپ کو ہدایت اور رہنمائی یہیں سے ملے گی، اس لیے کہ ظاہر بات ہے اور کوئی سورس ہمارے پاس نہیں ہے، اسوہ ہر پہلو سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم ہے، اور ہمارے لیے نمونہ ہر اعتبار سے محمد الرسول اللہ والذین معہ، جیسے کہ حضور نے فرمایا ما انا علیہ واصحابی، تو ظاہر بات ہے کہ ہر پہلو سے ہمارے لیے اسوہ آپ ہی ہے۔ فرمایا گیا الم ترى ان اللہ یعلم ما فی السماوات وما فی الارض، کیا تم نے نہیں دیکھا، یعنی تم نے غور نہیں کیا کہ یقیناً اللہ تعالی جانتا ہے ہر وہ چیز جو آسمانوں میں ہے اور ہر وہ چیز جو زمین میں ہے۔ یہ جو اللہ کا علم کامل ہے،
در حقیقت لفظ شہید کے ساتھ اس کی بڑی گہری مناسبت ہے. واللہ علی کل شئ شہید, ہر شے پر خود وہ نگران ہے, خود گواہ ہے, خود موجود ہے, بنفس نفیس جو ہے وہ نگرانی فرما رہا ہے. تو ظاہر بات ہے کہ اب کوئی شے بھی اس کے علم سے باہر نہیں. الم ترى ان اللہ یعلم ما فی السماوات و ما فی الارض. اب یہاں سے بحث شروع ہوئی. ما یکون من نجوا ثلاثه الا هو رابعهم, نہیں ہوتا نجوا تین افراد کا. اب نجوا کے لفظ کو ذرا یہاں سمجھیے. نجا یا نون جیم اور واو اس کے حروف اصلی ہیں. ان کا اصل مفہوم جو ہے امام راغب رحمۃ اللہ علیہ نے الفاظ معین کیے, اصل النجائے الانفصال من الشیء, کسی چیز سے کٹ جانا یہ نجا ہے, علیحدہ ہو جانا. اسی میں ایک جماعت ہے جماعتی زندگی سے علیحدہ ہو کر, جو مین گروپ ہے بلک آف دی پارٹی, اس سے علیحدہ ہو کر اپنا کوئی گروپ قائم کر لینا اور اب بیٹھ کر آپس میں مشورہ. ایک مشورہ ہے بالعموم کھلم کھلا سب کے ساتھ سب کے سامنے, ایک ہے علیحدہ گروپ بنا کر اپنی ایک علیحدہ ٹکڑی کہیں ایک علیحدہ سی جمع کر کے اور وہاں بیٹھ کر خسر پھسر کرنا, یہ نجوہ ہے. تو الانفصال من الشیء یہاں پر بہت صحیح انداز میں یہ جو نجوہ ہے جس کا کہ ذکر یہاں ہو رہا ہے. ویسے تو لفظ اسی سے نجات بنا ہے, خلصو نجیا, ایک طرف ہو گئے کٹ گئے اور پھر انہوں نے آپس میں مشورہ کیا, یہ سورہ یوسف میں بھی آیا ہے. تو نجوہ یہاں پر جو آ رہا ہے اس اعتبار سے اپنے اصل لغوی اصل سے بہت قریب ہے. ما یکون من نجوہ ثلاثۃ, نہیں ہوتا نجوہ سرگوشی باہمی مشورے کانا پھوسی خسر پھسر تین افراد کی الا ہوا رابعہم, مگر یہ کہ چوتھا ان کا اللہ موجود ہوتا ہے, وہ ہوتا ہے چوتھے فرد کی حیثیت سے موجود. ولا خمسۃ الا ہوا سادسہم, اور نہ ہی ہوتا یہ نجوہ پانچ افراد کا مگر یہ کہ چھٹا ان کا اللہ ہے. ولا ادنا من ذلک, اب تین اور پانچ کا ذکر کر کے ادنا جو ہے دو افراد بھی کہیں اگر خسر پھسر کر رہے ہیں سرگوشیاں کر رہے ہیں تو جان لو کہ وہاں بھی اللہ موجود ہے ان کے تیسرے کی حیثیت سے. ولا اکثر, اور اب چھ ہوں سات ہوں دس ہوں, کوئی جتھا جو ہے کتنا ہی بڑا ہو جائے, اگر وہ کوئی علیحدہ ہو کر سرگوشیاں کر رہے ہیں تو اللہ ان کے ساتھ موجود ہے. اب یہاں وہ الفاظ آ گئے ہیں, ان سے بھی ایک مناسبت آپ کو سورہ حدید کے ساتھ نظر آئے گی. الا ہوا معہم اینما کانوا, مگر یہ کہ اللہ ان کے ساتھ ہوتا ہے جہاں کہیں بھی وہ ہوں. یہی الفاظ سورہ حدید کی ابتدائی جو چھ آیات ہیں ذات و صفات باری تعالیٰ کے ضمن میں یہ الفاظ آئے ہیں. وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ, اور جہاں کہیں بھی تم ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے, اور جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے, بنفس نفیس دیکھ رہا ہے. اسے کسی فرشتے کی جو رپورٹ ہے اس پر ڈیپینڈ نہیں کرنا ہے. مجھے وہ شعر یاد آیا, بڑا پیارا شعر ہے, کہ پکڑے جاتے ہیں فرشتوں کے لکھے پر ناحق, آدمی کوئی ہمارا دم تحریر بھی تھا, یہ فرشتوں نے رپورٹ کر دی, کسی فرشتے کو مجھ سے مخالفت ہوگی, اس نے غلط رپورٹ کر دی, اب اس پر ہم پکڑے جا رہے ہیں. تو اس کی نفی جو ہے بڑی خوبصورت نفی ہے, یہ کہ وہ تو خود موجود ہے. اللہ تعالیٰ کسی رپورٹ کے اوپر جو ہمارے ہاں کے حکام ہیں جس طریقے سے وہ مجبور ہوتے ہیں غریب کے سی آئی ڈی کی رپورٹ جو بھی ہو جائے, اب ان کے پاس تو زیادہ یہ کریں گے کہ ایک سورس نہ ہو, ایک پروونشل سی آئی ڈی ہو تو ایک سینٹرل سی آئی ڈی ہو تو ایک آرمی کی سی آئی ڈی ہو, تمام طرف سے آئے تاکہ پھر یہ کہ کوئی ایک رائے قائم کی جا سکے کہ بات صحیح کیا ہے, صورت معاملہ کیا ہے. اللہ کا معاملہ تو یہ نہیں ہے. ہوا معکم اینما کنتم, جو کچھ جہاں کہیں بھی تم ہوتے ہو اللہ تمہارے ساتھ ہوتا ہے. واللہ بما تعملون بصیر, جو کچھ تم کر رہے ہو اللہ اسے دیکھ رہا ہے, خود دیکھ رہا ہے. وہی لفظ یہاں آیا شہید, واللہ علی کل شیء شہید, اور اس کے ساتھ یہ کہ الا ہوا معہم اینما کانوا, مگر یہ کہ وہ ان کے ساتھ موجود ہے جہاں کہیں بھی وہ ہو. اب یہاں اس جگہ پر ہم بحث کر چکے ہیں پوری, یہ معیت خداوندی جو ہے اس کا مطلب کیا ہے, اس کا تعلق پھر وہ جو فلسفہ وجود ہے اور وحدت الوجود اور وحدت الشہود کے ساتھ جڑتا ہے, صفات کی بحث بہت لمبی چوڑی ہے. اس پر تو اجماع ہے, سب جانتے ہیں کہ صفاتی طور پر اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے, یعنی ہر شے اس کے علم میں ہے, ہر چیز کو وہ دیکھ رہا ہے, ہر بات کو وہ سن رہا ہے. باقی یہ کہ جو لوگ اس وحدت الشہود یا وحدت الوجود یا توحید وجودی کے قائل ہیں ان کا کہنا یہ ہے کہ بذات ہی بھی اللہ تعالیٰ ہر جگہ موجود ہے, ہماری سمجھ میں آئے نہ آئے, کیسے موجود ہے یہ ہم نہیں جانتے. تو یہ معاملہ تو دوسری صفات کا بھی ہے,
ہم یہ جانتے ہیں کہ اللہ دیکھتا ہے، کیسے دیکھتا ہے یہ ہمیں نہیں معلوم، ہم تو دیکھتے ہیں آنکھوں سے دیکھتے ہیں، یہ روشنی جو ہے اس کے ہم محتاج ہیں، خارج میں یہ روشنی ہو، آنکھوں میں بصارت موجود ہو تب ہم دیکھ سکیں گے، لیکن اللہ تعالیٰ جو ہے کسی اسباب و ذرائع کا پابند نہیں، محتاج نہیں، تو وہ کیسے دیکھتا ہے ہمیں نہیں معلوم، دیکھتا ہے وہ کیسے سنتا ہے ہمیں نہیں معلوم، سنتا ہے، تو اس کیفیت کو ہم حوالے کرتے ہیں، اس کو مجہول سمجھتے ہیں کہ اس کا ہمیں علم حاصل نہیں ہو سکتا، لیکن جیسے ہم جانتے ہیں کہ اللہ ہر چیز کو سنتا ہے، ہر چیز کو دیکھتا ہے، ایسے ہی اللہ ہر جگہ موجود ہے، اس پر تو یقین لازم ہے، کیسے موجود ہے یہ ہم نہیں جانتے، باقی جو لوگ اس میں لازماً بس صفات ہی کی قید لگاتے ہیں، میرے نزدیک یہ ایک اضافی شرط ہے جو وہ لگا رہے ہیں، اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ جب ہم صفت علم اور صفت بصر اور صفت سمع کے لیے اس قسم کی کوئی قید نہیں لگاتے، تو اسی طرح اللہ تعالیٰ کی معیت اور اللہ کا موجود ہونا ہر جگہ، اس کے لیے بھی ہمیں کوئی اضافی شرط لگانی نہیں چاہیے، اللہ ہوا معاہم اینما کانوا، مگر یہ کہ وہ ان کے ساتھ ہوتا ہے جہاں کہیں بھی وہ ہوں، ثم ینبئہم بما عملوا، پھر وہی لفظ آ گیا، پھر وہ ان کو جتلا دے گا، پوری طرح باخبر کر دے گا، کھول کھول کر گنتی کر دے گا ان کے اعمال کی یوم القیامہ، قیامت کے دن، ان اللہ بکل شئین علیم، یقیناً اللہ تعالی ہر چیز کا علم رکھتا ہے، الم ترى الى الذين نهوا عن النجوى ثم يعودون لما نهوا عنه ويتناجون بالاسم والعدوان ومعصية الرسول، کیا تم نے نہیں غور کیا، ترى جو ہے لفظی معنی تو ہوں گے، کیا تم نے نہیں دیکھا، لیکن یہی مادہ جو ہے را الف اور یا، اسی سے رویت بنا ہے دیکھنا، اسی سے لفظ رائے ہے، میری یہ رائے ہے، اب یہ رائے کیا ہے، یہ بھی در حقیقت ایک باطنی بصیرت ہے، رویت باطنی ہے، ایک حقیقت کو میں دیکھ رہا ہوں اپنے اندر، یہ میری رائے بنی ہے، ایک رویت ظاہری ہے، ایک رویت باطنی ہے، جو عقل سے، اپنی سمجھ سے، شعور سے جو کچھ میں نے دیکھا وہی تو میری رائے ہے، اس اعتبار سے ان دونوں کے مابین کوئی فرق نہیں ہے، مادہ بھی ایک ہے اور بڑا گہرا ربط اور تعلق ہے دونوں میں، تو علم ترا کے دونوں معنی ہوں گے، کیا تم نے نہیں دیکھا، یا تم نے نہیں غور کیا، تم نے اس پر تدبر نہیں کیا، یہ تمہاری رویت باطنی کے اندر یہ بات نہیں آئی، تمہارے فہم میں یہ شے نہیں آئی، علم ترا الی الذین نهوا عن النجوا، ان لوگوں کو کی طرف کہ جنہیں روکا گیا تھا نجوا سے، ثم یعودون لما نهوا عنه، پھر وہ اعادہ کر رہے ہیں، لوٹ کر وہی کام کر رہے ہیں، پھر وہی کام کر رہے ہیں جس سے کہ انہیں روکا گیا تھا، اب اس سے مراد دو چیزیں لی گئی ہیں، بلکہ اکثر حضرات نے تو یہی لیا ہے کہ معلوم ہوتا ہے کہ نجوا کے خلاف حضور کی طرف سے کوئی فہمائش جو ہے وہ ہو چکی تھی پہلے، حضور نے مذمت کی تھی، حضور نے روکا تھا، لیکن لوگ باز نہیں آئے، وہ اپنی ان حرکتوں کو انہوں نے جاری رکھا، جس پر اب یہ تحدیدی انداز میں یہ آیت نازل ہو رہی ہے کہ جنہیں روکا گیا تھا اور وہ نہیں رکے، لیکن ایک رائے اور بھی ہے جس کی طرف میرا ذہن منتقل ہوا ہے کہ میرے نزدیک اس میں اشارہ ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 114 کی جانب، اور یہ جو ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 114 معلوم ہوتا ہے کہ پہلے نازل ہوئی ہے ان آیات سے، وہ آیت میں پڑھ کر سنا رہا ہوں، لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس وَمَنْ يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، یہ ایک سمجھانے کے انداز میں، افہام و تفہیم کے انداز میں اشارہ کر دیا گیا تھا کہ مسلمانوں کو کس چیز سے رکنا چاہیے، کیا کرنا چاہیے، یہ بالکل ایسے ہے جیسے شراب کے ضمن میں پہلی آیت جو نازل ہوئی سورہ بقرہ میں جو ہے اس میں صرف اشارہ کر دیا گیا، فرما دیا گیا کہ اس میں کچھ خیر کا پہلو بھی ہے، نفع بھی ہے لوگوں کے لیے، لیکن اسمہما اکبر من نفعہما، اس میں جو شراب اور جوئے میں، ان دونوں میں جو گناہ کا پہلو ہے وہ ان کے نفع کے پہلو سے بڑا ہے، اب اشارہ کافی تھا، آکنارہ اشارہ کافی، تو جو زیادہ فہیم اور جو فقیہ حضرات تھے اور صحابہ کرام میں جن کی نگاہیں تیز تھیں، بصیرت باطنی سے اللہ تعالیٰ نے جنہیں زیادہ نوازا تھا، وہ فوراً اسی آیت پر شراب نوشی انہوں نے ترک کر دی، وہ سمجھ گئے کہ رخ کیا ہے، کدھر یہ بات جا رہی ہے، یہی وجہ ہے کہ جب دوسری آیت نازل ہوئی اس میں بھی چونکہ آخری حکم تو نہیں تھا شراب کی حرمت کا، وہ بھی یہ تھا کہ جب تم نشے میں ہو تو نماز کے قریب نہ پھٹکو، ولا تقربوا الصلاۃ وانتم سکارا، مت جاؤ نماز کے قریب اس حال میں کہ تم نشے میں ہو، اس میں بھی آخری حکم نہیں ہے، تو یہی وجہ ہے کہ پھر جب تیسری آیت نازل ہوئی ہے جو سورہ مائدہ میں، تو اس کا انداز بڑا وہ غضب ناک قسم کا، غضب آمیز ہے اس کا پہلو، اسلوب جو ہے، هل انتم منتهون
اب بھی بات آتے ہو کہ نہیں؟ یعنی تم اشاروں سے نہیں سمجھے، تم نے بات کو نہیں پایا، ہم نے تو بات پہلے بھی کھول دی تھی۔ تو یہ قرآن کا اسلوب ہے کہ ایک بات کو اشارے میں رخ جو ہے معین کر دیا جائے، اور جو یقیناً ان میں سے وہ جو حضرات تھے فہیم، اور جن کا جو ہے باطنی بصیرت اللہ تعالیٰ نے جنہیں زیادہ دی تھی، وہ سمجھ گئے کہ رخ کدھر ہے، رک گئے۔ یہی معاملہ یہاں ہے کہ اس نجوہ کے بارے میں اس سورہ نساء کی اس آیت میں جو فرما دیا گیا لا خیر فی کثیر من نجواہم، دیکھیں یہاں بھی خیر کا ذکر ہو رہا ہے، جیسے وہاں فرمایا کہ اسمہما اکبر من نفعہما، فیہما اسم کبیر و منافع للناس، اس دونوں میں منفعت بھی ہے لیکن گناہ کا پہلو بھی ہے۔ یہاں پر فرمایا لا خیر فی کثیر من نجواہم، یہ جو سرگوشیاں کرتے ہیں آپس میں علیحدہ بیٹھ کر، اس میں سے اکثر میں کوئی خیر نہیں ہے، الا من امر بصدقۃ، ہاں خیر کا پہلو ہو سکتا ہے، آپ کہیں کسی کے پاس جائیں اور اس کو آمادہ کریں کہ فلاں شخص بہت غریب ہے، اس کو ضرورت ہے، احتیاج ہے، اس وقت میرے پاس کچھ نہیں ہے کہ میں اس کی مدد کر سکوں، تو آپ اگر ہمت کریں اللہ تعالیٰ آپ کو توفیق دے، اللہ تعالیٰ آپ کو اجر و ثواب سے نوازے گا۔ یہ ایک تنہائی میں جا کر امر بصدقۃ، صدقے کا حکم دیا یا مشورہ دیا، اور معروف یا کسی اور نیک کام کی طرف، اسی طرح اس میں یہ بھی آ جائے گا معروف کے ساتھ امر اور نہی جو ہے کسی منکر کے ساتھ، کہ جا کر تنہائی میں کسی کو سمجھانا کہ یہ کام غلط آپ کر رہے ہیں، اس سے باز آ جائیے، یہ چیز مناسب نہیں ہے، اس کو ترک کر دیجئے۔ تو یہ بھی اگرچہ بظاہر نجوہ ہوگا کہ علیحدگی میں جا کر بات ہو رہی ہے، لیکن زمین و آسمان کا فرق ہو گیا اس نجوہ میں اس نجوہ میں۔ اور فرمایا و اصلاحم بین الناس، بسا اوقات اس کی ضرورت پیش آتی ہے کہ دو مسلمانوں میں آپس میں کوئی اختلاف ہو گیا ہے، تو اب ایک جگہ پر دونوں موجود ہوں گے اور آپ صلح صفائی کرانے کی کوشش کریں گے تو شاید نہ ہو سکے، علیحدہ علیحدہ جا کر کہ بھائی ٹھیک ہے اس نے یہ کہا تھا، درگزر کرو، تمہارے بارے میں وہ یہ بات بھی کہتا ہے، تمہاری اچھائیاں بھی اس کی نگاہوں کے سامنے ہیں، بلکہ اس میں تو کسی حد تک توریہ کی اجازت بھی دی گئی ہے کہ کچھ انسان جو ہے اس میں واقعہ جتنا کچھ ہو اس سے بڑھ کر بھی بات کرے، اصلاح ذات لوگوں کے درمیان اصلاح کرانے کے لیے توریہ کی اجازت بھی ہے۔ تو اس طریقے سے علیحدگی میں جا کر اصلاح بین الناس کے لیے بھی نجوہ ہو سکتا ہے۔ اب یہ تین ہدف معین کر دیے گئے، الا من امر بصدقۃ او معروف، اور یہاں پر جیسا کہ میں نے عرض کیا اسی کے یعنی کانورس کی حیثیت سے نہیں عن المنکر کا معاملہ بھی اس کے تابع آ جائے گا، او اصلاح بین الناس، وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، جو کوئی یہ کام کرے گا، یہ تین یا چار کام اگر آپ نہیں عن المنکر کو بھی شامل کر لیں اس میں، تو جو یہ کام کرے گا اللہ تعالیٰ کی رضا جوئی کے لیے، اللہ کو خوش کرنے کے لیے، فَسَوْفَ نُؤْتِيهِ أَجْرًا عَظِيمًا، تو اسے ان قریب ہم بہت بڑا اجر عطا فرمائیں گے۔ تو یہ ہے وہ نجوہ کی پہلی آیت، اس میں گویا کہ بڑے لطیف انداز میں ان تین چیزوں کے سوا کسی چیز کے لیے نجوہ کرنے کی ممانعت آ گئی، لیکن یہ ممانعت جو ہے ظاہر بات ہے اسی لطیف پیرائے میں ہے جس پیرائے میں کہ سورہ بقرہ میں شراب سے متعلق آیت کے اندر اشارہ کر دیا گیا تھا۔ اب جو لوگ بعض نہیں آئے تو جیسے وہاں جب آخری حکم آیا ہے تو اس کا انداز جو ہے وہ کچھ غضب والا انداز ہے، اسی طریقے سے یہاں جو انداز ہے، الم تر الی الذین نهوا عن النجوا ثم یعودون لما نهوا عنه، کیا تم نے دیکھا نہیں، غور نہیں کیا ان لوگوں کے حال پر کہ جنہیں روک دیا گیا تھا نجوہ سے؟ میرے نزدیک یہ صرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کہنے پر یہ بات، یہ الفاظ اتنے راست نہیں آتے، فٹ نہیں بیٹھتے، جتنا کہ خود قرآن مجید کے اندر جو بات آئی ہے اس پر یہ زیادہ فٹ بیٹھتے ہیں۔ ثم یعودون لما نهوا عنه، پھر بھی وہ اعادہ کر رہے ہیں، وہی روش جاری رکھے ہوئے ہیں کہ جس سے انہیں روکا گیا تھا، ویتناجون بالاسم والعدوان ومعصیۃ الرسول، بڑی خوبصورت اس میں ایک ترتیب ہے، وہاں بھی تین چیزیں آئی تھیں، یہاں بھی تین چیزیں اس کے مقابلے میں لائی گئی۔ یہ نجوہ کر بھی رہے ہیں تو کن چیزوں کا؟ یتناجون بالاسم، گناہ کے لیے نجوہ کر رہے ہیں، سازشیں کر رہے ہیں، اور کسی یعنی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے کسی حکم کی مخالفت کے لیے بیٹھے ہیں آپس میں، اور یہ آپس میں سرگوشیاں کر رہے ہیں۔ بالاسم والعدوان، زیادتی، کہیں مسلمانوں کے اوپر کسی حیثیت سے کوئی دست درازی کرنا، کوئی انہیں زخ پہنچانا، کوئی نقصان ان کو پہنچا دینا، ومعصیت الرسول، اور رسول کی نافرمانی اور معصیت۔ اور یہاں پھر نوٹ کیجئے کہ رسول وہاں رسول بھی ہیں، مسلمانوں کے امیر بھی ہیں، اور یہ بات نفسیاتی طور پر بڑی آسانی سے سمجھ میں آ جاتی ہے، جماعتی زندگی میں امیر کے بارے میں انسان کے لیے ہمیشہ جو ہے گویا کہ دل کی زمین ہموار ہوتی ہے، اس کے بارے میں کوئی بھی
یعنی ایک بے اطمینانی یا شکایت کے لیے، جیسے کہ زمین تیار ہو کے بیج پڑے اور برگ و بار لے آئے، اس لیے کہ انسان کی نفس پر، اس کے انا پر بہت شاخ گزرتا ہے، یہ امیر ہے، میں اس کا حکم ماننے پر مجبور ہوں، ہے تو میری طرح کا انسان، اس میں کوئی سرخاب کے پر تو لگے ہوئے نہیں ہے۔ یہ بات جو ہے علامہ اقبال نے ختم نبوت کے ضمن میں بڑی حکیمانہ بات کہی ہے کہ یہ بڑا ہم پر فضل ہوا ہے، ختم نبوت کے بعد کے دور والوں کے لیے یہ بڑی آسانی ہے کہ جب تک رسول شخصاً موجود ہوتے تھے تو شخصاً ان کی اطاعت لازم ہوتی تھی، اور ظاہر بات ہے کہ وہ بھی گوشت پوشت کے بنے ہوئے انسان لوگوں کے سامنے ہوتے تھے، اور ہمارے لیے اب وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم، اطاعت رسول ایک انسٹیٹیوشن کا درجہ رکھتی ہے، کوئی شخص ہمارے سامنے موجود نہیں ہے کہ ہر وقت جو ہے اس کے سامنے سر جھکانا لازم ہو جائے، اس کے ہر حکم کو ماننا لازم ہو جائے، اس کے کسی فیصلے کے خلاف ذرا دل کے اندر اگر کوئی تھوڑی سی چاہے مان لیا ہے حکم لیکن طبیعت میں بے اطمینانی بھی پیدا ہو گئی تو ایمان کے لالے پڑ گئے، کہ وہ جو آیا ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ولا ویسلموا تسلیما فلا وربک لا یؤمنون حتی یحکموک فیما شجر بینہم ثم لا یجدوا فی انفسہم حرجا مما قضیت ویسلموا تسلیما، تو اے تیرے رب کی قسم یہ لوگ مومن نہیں ہیں، ہرگز مومن نہیں ہیں جب تک کہ ان کا معاملہ یہ نہ ہو جائے کہ جو بھی معاملہ ان کے مابین اٹھے اس میں آپ ہی کو حکم بنائیں اور جو فیصلہ آپ کر دیں اس پر اپنے دلوں کے اندر بھی کوئی بے اطمینانی محسوس نہ کریں، کوئی تنگی محسوس نہ کریں، چاہے ظاہرہ قبول کر لیا ہے طبیعت میں بے اطمینانی اگر ہے تب بھی ایمان کے لالے پڑ جائیں گے۔ تو یہ بڑی شدید آزمائش تھی، اب اس آزمائش کا معاملہ نہیں رہا، اب شخصاً کوئی مطاع نہیں ہے، اب تو انسٹیٹیوشن ہے نا، اللہ کی کتاب، اللہ کے رسول کی سنت، بیٹھیے گفتگو کیجئے، بحثیں کیجئے، یہ حدیث قوی ہے نہیں ہے، اس کی سند کیسی ہے، اس کے اندر کیا ضعف ہے، کیا اس کے اندر اسی طرح کی کمی ہے، ان تمام چیزوں پر بحث کرتے ہیں، شخص موجود نہیں ہے اب، وہ شخصاً جو ہے اطاعت ہوتی تھی، ایک انسان اپنے ہی جیسا دو ہاتھ دو پاؤں رکھنے والا انسان، گوشت پوشت کا بنا ہوا انسان، اور اس کی اطاعت کلی، یہ واقعتاً نفس پر بہت شاخ گزرنے والی شے، اور یہی چیز ہے جو آگے جماعتی زندگی کے اندر یہ سب سے بڑا ایثار ہوتا ہے کہ اپنے امیر کی بات ماننا، اس کے حکم کو تسلیم کر لینا، چاہے آپ کی رائے ذاتی وہ نہیں ہے، آپ نے مشورہ دے دیا ہے، اپنی رائے ظاہر کر دی ہے لیکن فیصلہ ہو گیا ہے آپ کی رائے کے خلاف، پھر بھی آپ کو اب اس رائے پر عمل کرنا ہے اور کھلے دل کے ساتھ کرنا ہے، اگر یہ نہیں کریں گے تو پھر نظم قائم ہی نہیں رہے گا، جماعتی زندگی جو ہے اس کا کوئی بقا کا امکان ہی نہیں ہے۔ تو یہاں پر بھی نوٹ کیجئے، معصیت الرسول کے ساتھ جب ہم اس سے اخذ کریں گے کسی اسلامی انقلابی جماعت کا نظم کیا ہونا چاہیے، تو یہیں سے ہمیں رہنمائی ملے گی کہ یہ نجوہ اگر ہوتا ہے عمراء کے خلاف تو وہ بھی در حقیقت اسی کے ذیل میں آئے گا۔ یتناجون بالاسم والعدوان ومعصیۃ الرسول واذا جاؤوک حیوک بما لم یحیک به اللہ، اور جب وہ آپ کے پاس آتے ہیں، اب ان کے جو سب سے زیادہ جو چودھری قسم کے لوگ تھے ان منافقین میں سے بھی، جیسے عبداللہ ابن ابی ان کا سردار ہے، نہ صرف یہ کہ وہ ان کا سردار ہے بلکہ تمام انصار کا وہ سردار تھا، اوس اور خزرج کا، خزرجی تھا اور خزرج کا قبیلہ بہت بڑا تھا، اوس کا قبیلہ اس کے مقابلے میں قوت اور تعداد کے اعتبار سے بہت کم تھا، تو خزرج کا سردار یہ تھا، اور دونوں قبیلوں نے طے کر لیا تھا کہ اب اس کو بادشاہ بنا دیا جائے گا مدینے کا، فیصلہ ہو چکا تھا، تاج تیار ہو چکا، بس تاج پوشی کی کسر رہتی تھی کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم بے تاج بادشاہ کی حیثیت سے مدینے میں تشریف لے آئے۔ اب اس کے سارے خواب جو ہیں وہ پریشان ہو گئے، درہم برہم ہو گئے، وہ سارے منصوبے اور مستقبل کا جو بھی نقشہ، جو بڑا ہی خوش آئند نقشہ اس کے ذہن میں ہوگا، تصور میں ہوگا، وہ سب خواب جو ہیں درہم برہم ہو گئے۔ لہذا اس کا جو ہے معاملہ وہ بالخصوص اس نوعیت کا تھا۔ تو یہ لوگ جو ہیں اب اپنا جو غصہ آدمی نکالتا ہے، دیکھیے کہ جہاں کہیں اگر زور نہیں چلتا، مجھے ایک لطیفے کے طور پر یاد آ رہا ہے، ہمارے ایک عزیز کا واقعہ ہے، وہ ملازم تھے ایک جگہ پر، اور کوئی بہت بڑے ملازم نہیں تھے، معمولی ملازم تھے، تو ایک موقع ایسا ہوا کہ ان کا جو افسر تھا وہ بڑا ہی بد دماغ اور بد زبان، وہ الفاظ جو ہے ناشائستہ بھی استعمال کرتا رہتا تھا۔ ایک دفعہ انہوں نے خاموشی سے کہا، اور یہ دور بھی وہ ہے، وہ مجھے انہوں نے جب قصہ سنایا، جبکہ ہندو بھی یہاں تھے اور سکھ تھا وہ سردار، ان کا جو افسر تھا، کہا میں نے اس سے کہا کہ سردار جی فرق کوئی نہیں، آپ بلند آوازی سے مجھے برا بھلا کہہ رہے ہیں، میں اپنے دل میں کہہ رہا ہوں،
تو ظاہر بات ہے کہ آدمی جو ہے چاہے کہہ نہ سکے دل میں تو کہے گا، اور جب یہ دل کے اندر کوئی بغض ہو تو وہ کسی نہ کسی طریقے سے اپنی دل کی تشفی کے لیے، یہ الفاظ آئے ہیں سورہ فتح میں، وَيُذْهِبَ غَيْظ، اہل ایمان کے دلوں کے اندر جو ایک غم اور غصہ بھرا ہوا تھا مکے میں جو مسلمان تھے اور پس رہے تھے، ستائے گئے تھے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ وہ وقت آیا کہ ان کے دلوں کا یہ غیظ جو ہے وہ بھی نکلے، یعنی ان کے دلوں کو ٹھنڈک حاصل ہوئی جب انہوں نے دیکھا کہ اب وہ جو کفر کے سردار تھے بڑے بڑے، اب وہ ذلیل ہوئے، خار ہوئے، وہ سرنگوں ہو گئے، وہ بڑے بڑے سردار جو ہیں ان کے سر جھکے ہوئے ہیں، تو وہ غیظ جو ہے ان کے دلوں کے اندر جو غم تھا اور جو رنج تھا اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو ٹھنڈک عطا فرمائی۔ تو یہ معاملہ ہوتا ہے کہ جن کے دلوں میں یہ غیظ ہو کسی نہ کسی طریقے پر وہ نکلتا ہے، اس کا ایک راستہ انہوں نے یہ نکالا تھا، یہ ذکر آیا ہے یہود کے تذکرے میں بھی، قرآن مجید میں سورہ بقرہ میں بھی ہے، سورہ نساء میں بھی ہے، کہ وہ جب آتے تھے اذا جاؤ کا، جب وہ آپ کے پاس آتے حیو کا بمالم یحیی کا بہلا، تو وہ تحیت آپ کو کرتے ہیں، سلام کرتے ہیں اس طور سے جس طور سے کہ اللہ نے آپ کے لیے سلام معین نہیں کیا۔ تو آپ سمجھ لیجیے اس بات کو، تحیت کسے کہتے ہیں؟ حیاک اللہ، یہ سب سے بڑی دعا تھی عربوں کی، جب ملے حیاک اللہ، اللہ آپ کو زندہ رکھے، اللہ حیاتی ہو جو پنجابی میں کہتے ہیں، یہ وہ بالکل اسی کی ترجمانی ہے، تو حیاک اللہ یہ دعا ہے، اس سے لفظ بنا تحیہ، تحیہ جو ہے وہ ہر دعا کو کہیں گے اب، یعنی وسیع ہو گیا مفہوم۔ تو ہمارا تحیہ کیا ہے؟ تحیتہم یوم یلقونہ سلام، ہمارا تحیہ جو ہے وہ تو سلام ہے، السلام علیکم۔ اب وہ آتے تھے تو السلام علیکم کے بجائے لام بیچ میں سے نکال دی، السلام علیکم، اور السام کہتے ہیں موت کو، گویا کہ اب انہوں نے کہا کہ آپ پر موت ہو، کوئی پکڑے گا تو کہہ دیں گے کہ آپ اپنے کان میں ذرا میل نکلوائیے، میں نے السام نہیں کہا تھا، سلام کہا تھا، آپ کو سنائی نہیں دے رہا ہے، تو یہ معلوم ہوتا ہے کانوں میں میل بہت بیٹھ گیا ہے، اب لہذا پکڑ بھی نہیں سکتے۔ تو اس طریقے کے ان کے انداز تھے، اسی طریقے سے مجلسی کلمات جو ہوتے تھے کہ لوگ کہتے تھے راعنا، حضور ذرا ہمارا لحاظ فرمائیے، جیسے مجلس میں حضور نے کچھ فرمایا، کچھ صحابہ نے سن لیا، کچھ نے نہیں سنا، تو اب وہ کہتے تھے راعنا، حضور ذرا ہمارا لحاظ فرمائے اور ذرا دوبارہ فرما دیجئے آپ نے کیا ارشاد فرمایا۔ اب اس کو وہ ذرا سا لیم بے السنتہم، ایک جگہ آیا ہے، زبان کو ذرا سا مروڑا، راعنا، اے ہمارے چرواہے، مفہوم یہ ہو گیا، دل میں خوش ہو رہے ہیں کہ ہم نے اپنا غصہ نکال لیا، جو وہ خبث باطن تھا اسے اعلانیہ کہنے کی تو جرت نہیں تھی، اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے مدینہ منورہ میں تمکن عطا فرما دیا، جانصار صحابہ انصار اور مہاجرین آپ کے جلو میں موجود ہیں، ذرا سا اشارہ کر دیں حضور، حضرت عمر نے تو بارہا جو ہے اجازت طلب کی کہ حضور اجازت دیں کہ میں اس عبداللہ ابن ابی کا سر قلم کر دوں، یہ دوسری بات ہے کہ جو بھی حالات ہیں اور جو واقعات تھے اس میں وہ مصلحت کے خلاف ہوتا، لہذا حضور نے اجازت نہیں دی، لیکن یہ ہے کہ ظاہرہ ان لوگوں کے لیے ممکن نہیں تھا کہ اپنے دلوں کا غیظ نکال سکیں، وہ یہ طریقے اختیار کرتے تھے، السلام علیکم کے بجائے السلام علیکم یا راعینا۔ تو فرمایا کہ وَإِذَا جَاؤُوكَ حَيَّوْكَ بِمَا لَمْ يُحَيِّكَ بِهِ اللَّهِ، جب یہ آپ کے پاس آتے ہیں تو ایسی دعائیں آپ کو دیتے ہیں جو دعائیں آپ کو اللہ نے نہیں دی ہیں، اللہ نے تو کچھ اور معین کیا ہے۔ وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ، اب یہ بھی سورہ حدید کا ایک اہم نقطہ ہے جو یہاں واضح ہوگا، وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ، پھر وہ اپنے دلوں ہی میں کہتے ہیں، لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ، کیوں نہیں اللہ ہمیں عذاب دیتا اس پر جو ہم کہہ رہے ہیں۔ اب ذرا غور کیجئے کس قدر نفسیاتی یہ بات آئی ہے کہ کہا انہوں نے اپنے دل کا غضب نکالنے کے لیے، غصہ نکالنے کے لیے السلام علیکم اور راعینا، لیکن اب دل میں ایک بات شروع ہوئی کہ دیکھو ہم نے ان کی توہین کی، ہم نے ان کی اس طریقے سے ہم نے طرز عمل اختیار کیا توہین آمیز، یہ اگر اللہ کے رسول ہوتے فی الواقع تو اللہ ہمیں فوراً پکڑ لیتا، اللہ کیسے گوارا کر سکتا ہے اپنے رسول کی توہین، اپنے رسول کی شان میں گستاخی، تو ہماری تو زبان جو ہے اسی وقت اس پر فالج پڑ جانا چاہیے تھا، لقوا ہو جاتا کہ ہم بول نہ سکتے، ہماری زبان جو ہے وہ شل ہو جاتی، تو اور ہمیں اللہ تعالیٰ کوئی اور عذاب دیتا جو عذاب نہیں دیا، تو اب وہ شک پیدا ہوا، تو معلوم ہوتا یہ ہے ہی نہیں رسول۔ یہ ہے وہ طرز عمل جس کو کہ سورہ حدید میں بیان کیا، وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِيُّ،
یہ ریب اب پیدا ہونا شروع ہوا، جو تھوڑی بہت ایمان کی پونجی تھی، کوئی یقین کی کوئی دولت تھی، اب اس طرز عمل کے نتیجے میں اندر ہی اندر وہ جو میں عرض کیا کرتا ہوں کہ برف کے مانند وہ پگھلنی شروع ہو جاتی، تھوڑی بہت پونجی اگر تھی میسر آئی تھی، اس لیے کہ یہ بات سورہ منافقون میں جا کر کھل کر آ جائے گی کہ یہ لوگ وہ تھے جو ایمان تو لائے تھے، ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون، یہ معاملہ جو ہے بہت وضاحت کے ساتھ سورہ منافقون میں آئے گا، لیکن یہ تھوڑی سی پونجی ان کی جو تھی، ان کی بے عملی، جان اور مال کی محبت، اس کی وجہ سے پیش قدمی نہ کر سکنا، ایمان کے تقاضوں کو ادا کرنے سے کرنی کترانا، اس کے نتیجے میں اب وہ ریب اور شکوک و شبہات کے ڈیرے دلوں کے اندر پیدا ہو جانا، یہ اس کی ایک مثال ہے بہت اہم کہ وہ بات کہی انہوں نے اور پھر دل میں یہ خیال آیا، شیطان نے اب یہ وسوسہ اندازی کی، وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ، کیوں نہیں عذاب دیتا اللہ ہمیں اس چیز پر کہ جو ہم کہہ رہے ہیں، کیا مطلب؟ اس کو یہاں واضح نہیں کیا گیا، اب اس پر آپ خود غور کیجئے کہ یہ معلوم ہوتا ہے اللہ کے رسول ہیں ہی نہیں، یہ ہے وہ جو ان کے یہ پورا پروسیس جو ہے جس منفی رخ پر چل رہا ہے جو اس کا آخری نتیجہ ہے، نفسیاتی یہ بات آئی ہے کہ کہا انہوں نے اپنے دل کا غضب نکالنے کے لیے، غصہ نکالنے کے لیے، السلام علیکم اور راعینا، لیکن اب دل میں ایک بات شروع ہوئی کہ دیکھو ہم نے ان کی توہین کی، ہم نے ان کی اس طریقے سے ہم نے طرز عمل اختیار کیا توہین آمیز، یہ اگر اللہ کے رسول ہوتے فلواتے تو اللہ ہمیں فوراً پکڑ لیتا، اللہ کیسے گوارا کر سکتا ہے اپنے رسول کی توہین، اپنے رسول کی شان میں گستاخی، تو ہماری تو زبان جو ہے اسی وقت اس پر فالج پڑ جانا چاہیے تھا، لقوہ ہو جاتا کہ ہم بول نہ سکتے، ہماری زبان جو ہے وہ شل ہو جاتی، تو اور ہمیں اللہ تعالیٰ کوئی اور عذاب دیتا، جو عذاب نہیں دیا تو اب وہ شک پیدا ہوا، تو معلوم ہوتا یہ ہے ہی نہیں رسول، یہ ہے وہ طرز عمل جس کو کہ سورہ حدید میں بیان کیا، وَلَاكِنَّكُمْ فَتَنْتُمْ أَنفُسَكُمْ وَتَرَبَّصْتُمْ وَارْتَبْتُمْ وَغَرَّتْكُمُ الْأَمَانِي، یہ ریب اب پیدا ہونا شروع ہوا، جو تھوڑی بہت ایمان کی پونجی تھی، کوئی یقین کی کوئی دولت تھی، اب اس طرز عمل کے نتیجے میں اندر ہی اندر وہ جو میں عرض کیا کرتا ہوں کہ برف کے مانند وہ پگھلنی شروع ہو جاتی، تھوڑی بہت پونجی اگر تھی میسر آئی تھی، اس لیے کہ یہ بات سورہ منافقون میں جا کر کھل کر آ جائے گی کہ یہ لوگ وہ تھے جو ایمان تو لائے تھے، ذالک بانہم آمنوا ثم کفروا فتبع علی قلوبہم فہم لا یفقہون، یہ معاملہ جو ہے بہت وضاحت کے ساتھ سورہ منافقون میں آئے گا، لیکن یہ تھوڑی سی پونجی ان کی جو تھی، ان کی بے عملی، جان اور مال کی محبت، اس کی وجہ سے پیش قدمی نہ کر سکنا، ایمان کے تقاضوں کو ادا کرنے سے کرنی کترانا، اس کے نتیجے میں اب وہ ریب اور شکوک و شبہات کے ڈیرے دلوں کے اندر پیدا ہو جانا، یہ اس کی ایک مثال ہے بہت اہم کہ وہ بات کہی انہوں نے اور پھر دل میں یہ خیال آیا، شیطان نے اب یہ وسوسہ اندازی کی، وَيَقُولُونَ فِي أَنفُسِهِمْ لَوْلَا يُعَذِّبُنَا اللَّهُ بِمَا نَقُولُ، کیوں نہیں عذاب دیتا اللہ ہمیں اس چیز پر کہ جو ہم کہہ رہے ہیں، کیا مطلب؟ اس کو یہاں واضح نہیں کیا گیا، اب اس پر آپ خود غور کیجئے کہ یہ معلوم ہوتا ہے اللہ کے رسول ہیں ہی نہیں، یہ ہے وہ جو ان کے یہ پورا پروسیس جو ہے جس منفی رخ پر چل رہا ہے جو اس کا آخری نتیجہ ہے، حسبهم جہنم، ان کے لیے تو کافی ہے اور مناسب ہے جہنم، یصلونھا، اور اس میں وہ داخل ہو کر رہیں گے، فبئس المصیر، اور وہ بہت ہی برا ٹھکانہ ہے، یا ایھا الذین آمنوا اہل ایمان اذا تناجیتم، جب تم ایک دوسرے سے سرگوشی کرو، فلا تتناجوا بالاسم والعدوان ومعصیۃ الرسول، وہی تین الفاظ دہرا کر آ گئے، تمہاری یہ علیحدہ کی گفتگو جو ہے ان تین میں سے کسی شے کے لیے نہ ہو، کسی گناہ کی بات پر کوئی باہمی مشورہ کرنا، یا کسی زیادتی، اسم جو ہوتا ہے وہ اللہ کے ساتھ ہوگا، اور زیادتی عدوان وہ عباد کے ساتھ ہوگی، مسلمانوں کے ساتھ کسی پر دست درازی، کسی کے خلاف کوئی اقدام، وہ معصیت الرسول، اور رسول کی نافرمانی، ان چیزوں کے لیے سرگوشیاں نہ کرو، ان چیزوں کے لیے بیٹھ کر علیحدگی میں گفتگویں نہ کیا کرو، وہ تناجو، ہاں کرو اگر کرنی ہے سرگوشی، وہ تناجو بالبر والتقوی، نیکی کے کاموں کے لیے، تقوی کے لیے، بھلائی کے لیے، اس کی شرح وہ ہے جو میں آپ کو سنا چکا ہوں، سورہ نساء کی آیت نمبر 114، لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس،
یہاں تین چیزوں سے دو مرتبہ روکا، اس کے مقابلے میں یہاں تو صرف بر اور تقویٰ کے الفاظ آئے، لیکن سورہ نساء کی اس آیت میں تین ہی چیزیں متبادل آ گئیں، الا من امر بصدقت او معروف او اصلاح بین الناس۔ تو اگر کرنا ہی ہے، سرگوشی کرنی ہے، یہ میں نے جیسا کہ عرض کیا کہ سرگوشی علیحدگی میں گفتگو تمدن کی ضرورت بھی ہے، خود تحریکی ذرائع کے لیے بھی، تحریکی تقاضوں کو پورا کرنے کے لیے بھی ضروری ہے۔ کسی وقت کوئی ساتھی جو ہے محسوس ہوا نظم کی پابندی نہیں کر رہا، وہ ڈھیلا پڑ رہا ہے، اس کا جذبہ کوئی سرد پڑتا نظر آ رہا ہے، تنہائی میں چاہیے اس کو سمجھائیے، بلکہ اس کے لیے بہترین موقع ہی تنہائی میں جا کر بات کرنے کا ہے۔ اگر آپ لوگوں کے اندر، اجتماع کے اندر وہ بات کریں گے تو اس کے اندر مزید ہو سکتا ہے کہ ڈھٹائی پیدا ہو جائے، اگر علیحدگی میں جا کر سمجھائیں گے تو اس کے بہتر نتائج نکلیں گے۔ لہذا یہ ہے وہ مثبت کام کہ علیحدگی میں بات کرو تو دیکھو کہ وہ ان چیزوں کے لیے ہونی چاہیے، الا من امر بصدقت او معروف او اصلاح بین الناس۔ واتقوا اللہ الذی الیہ تحشرون، اور اس اللہ کا تقوی اختیار کرو جس کی طرف کہ تمہیں جمع کیا جائے گا، تمہیں گھیر کر لے جایا جائے گا، جمع کر دیا جائے گا، مراد وہی قیامت کے دن۔ انما النجوی من الشیطان، جان لو کہ نجوا یہ شیطان کی طرف سے ہے، ایک شیطانی فعل ہے، اور اس سے مراد اب وہی نجوا ہوگا کہ جو وہاں ہو رہا تھا، نہ کہ وہ نجوا کہ جس کا کہ سورہ نساء کی اس آیت میں ذکر آیا ہے۔ لِيَحْزُنَ الَّذِينَ آمَنُوا، تاکہ اہل ایمان کو رنج پہنچے، انہیں افسوس ہو۔ یہ حزن کا لفظ یہاں پر بہت ہی مناسب لفظ آیا ہے، بہت پیارا لفظ آیا ہے۔ اصل میں کہیں بھی آپ دیکھیں کہ چند افراد علیحدہ بیٹھے ہوئے ہیں اور آپس میں خسر پسر کر رہے ہیں، تو یہ ایک فطری اور لازمی نتیجہ ہے کہ طبیعت کے اندر اس سے تکدر اور گرانی پیدا ہو جائے گی، پتہ نہیں یہ کیا بات کر رہے ہیں، پتہ نہیں میری برائی کر رہے ہیں، میرے خلاف کوئی بات ہے، کیا ہے یہ خام خاکہ، جہاں کہیں بھی یہ چیز نظر آئے گی، کہیں کسی کونے میں دو آدمی علیحدگی میں گفتگو کرتے نظر آئیں گے تو فطری طور پر جو ہے اس کا ایک رد عمل ہوگا، تشویش سی پیدا ہوگی، اور خام خواہ کو ایک میل سا دل پر جو ہے وہ ان لوگوں کے لیے آئے گا۔ یہ وہ حزن کی کیفیت ہے، اس سے وہ جماعتی زندگی کے اندر جو ایک کھلی فضا درکار ہے، اس میں جو ایک کھلا ماحول ہونا چاہیے، باہمی اعتماد کی فضا ہونی چاہیے، جو بات ہو کھلی کھلی ہو، سامنے ہو، لوگوں کے برملا جو ہے وہ بات جو کی جائے موجودگی میں کی جائے، الا یہ کہ وہ چیزیں ہوں جو میں پہلے عرض کر چکا ہوں، جو سورہ نساء کی آیت میں آئی ہے۔ لیکن یہ کہ عام طور پر جو نجوہ ہوتا ہے، اور خاص طور پر وہ نجوہ جس کا کہ اس سورہ مبارکہ میں ذکر آ رہا ہے، وہ پھر ہوتا ہے کہ جس سے مسلمانوں کو ایک دکھ اور رنج پہنچتا ہے۔ لِيَحْزُنَ الَّذِينَ، یہی لفظ حزن آیا ہے، دو روایات میں آپ کو سنا رہا ہوں، اس لیے کہ میں نے عرض کیا آپ سے کہ اصلاً تو یہ مضامین سمجھ میں آئیں گے وہ جو کشمکش اقامت دین کی جد و جہد، انقلابی جد و جہد، اور اس میں ان دو احزاب کا وجود میں آ جانا، اور ایک جو جماعتی زندگی میں ففتھ کالمسٹ عنصر ہے اس کا، اس باہر کے جو کھلے دشمن ہیں ان کے ساتھ ساز باز کا ہونا، اور آپس میں ان کا نجوہ، ایک تو یہ ہے اصل مضمون۔ یہ سمجھ میں نہیں آیا تو گویا کہ سورہ مبارکہ سمجھ میں نہیں آئی۔ دوسرے اسی سے ہم اخذ کریں گے اپنے لیے رہنمائی، اگر ہم چاہتے ہیں اقامت دین کی جد و جہد کرنا، اسلامی انقلاب برپا کرنا، تو جو نظم جماعت ہمارا بنے گا اس کے لیے بھی آداب ہمیں یہیں سے ملیں گے۔ تیسرے درجے میں جو عموم لفظ ہے اس میں کچھ مجلسی آداب بھی آ رہے ہیں، یہ عام مجلسی آداب کے بھی خلاف ہے کہ علیحدہ بیٹھ کر بات کی جائے، گفتگو کی جائے، اور خاص طور پر یہ حدیثیں جو ہیں، جیسے کہ بخاری میں یہ روایت موجود ہے، اذا کنتم ثلاثۃً فلا یتناجا اثنان دون صاحبہما فان ذلک لیحزنہ، اگر تم کہیں تین ہو تو دو آدمی علیحدہ آپس میں گفتگو نہ کریں اس تیسرے سے چھپ کر، تیسرے کو بات نہ بتائیں، علیحدگی میں بات کریں، یہ ہرگز مت کیا کرو جب تم تین ہو، اس لیے کہ اس سے اسے حزن ہوتا ہے، اسے یہ خیال ہوتا ہے کہ پتہ نہیں میرے خلاف کوئی بات ہو رہی ہے۔ تو عام مجلسی زندگی کے اندر بھی ان آداب کو پیش نظر رکھنا ضروری ہے، بلکہ ایک صاحب نے بڑے پیارے الفاظ لکھے ہیں کہ اسی کے ذیل میں یہ طرز عمل بھی آ جاتا ہے کہ فرض کیجئے آپ کہیں بیٹھے ہوئے ہیں تین چار آدمی، اور دو افراد جو ہیں ان کی زبان کوئی اور بھی ہے جس کو وہ جانتے ہیں، انہوں نے آپس میں اپنی زبان میں بات کرنی شروع کر دی، تو میں نے یہ محسوس کیا کہ واقعتاً یہ ہوتا ہے، ہمارے پٹھان بھائیوں کی یہ بڑی کمزوری ہے، اگر آپ کہیں ہوں تو وہ اگر دو پٹھان ہوں گے تو پھر وہ اپنی پشتو جو ہے اس کے اندر شروع ہو جائیں گے، بالکل لحاظ نہیں کریں گے کہ ہم اس ایسی مجلس میں ہیں جس میں کہ کوئی وہ لوگ بھی بیٹھے ہوئے ہیں جو پشتو نہیں جانتے۔ تو مجھے احساس ہوا جب میں نے ان کی وہ رائے پڑھی کہ واقعتاً طبیعت پر ایک منفی رد عمل ہوتا ہے،
آدمی کچھ ان ایزی سا فیل، کم سے کم انکمفرٹیبل فیل کرتا ہے کہ یہ کیا بات ہو رہی ہے. وہ بات ہونی چاہیے جب مجلس میں ہے تو اسی انداز میں، اس طور سے کہ سب اس میں شریک ہو. البتہ کسی وقت شدید ضرورت بھی ہو سکتی ہے. تو مسلم شریف میں جو روایت آئی ہے اس میں ایک الفاظ اضافی ہے، اذا کنتم ثلاثتا فلا يتناجى اثنان دون الثالث الا باذنه فانه يحزنه، کہ اگر تم تین ہو تو تیسرے ایک کی اجازت کے بغیر دو آپس میں کوئی گفتگو نہ کرے، کوئی علیحدہ سے کوئی سرگوشی نہ کرے، اجازت لے لیں کہ ہمیں ذرا کچھ بات کرنی ہے. اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بدرجہ مجبوری کہیں شدید ہی ضرورت احتیاج لاحق ہو جائے تو کرنا چاہیے، ورنہ اس سے حتی الامکان اجتناب کرنا چاہیے. تو یہ بھی در حقیقت جو مجلسی آداب ہیں وہ بھی ہمیں یہیں سے اخذ کرنے ہیں. اور یقیناً جیسے کہ تفسیر کا اصول ہے کہ الاعتبار لعموم اللفظ لا لخصوص السبب، اصل اعتبار کیا جائے گا الفاظ کے عموم کا، باقی جو پس منظر ہے، جو سبب ہے، جو شان نزول ہے، صرف اسی تک بات کو محدود نہیں رکھا جائے گا. بلکہ یہ جیسا کہ میں نے بارہا عرض کیا ہے کہ تدبر قرآن کے لیے پہلا قدم تو یہی ہونا چاہیے کہ خاص اس کانٹیکسٹ میں رکھ کر ان آیات کو اور اس صورت کو جن حالات میں، جس پس منظر میں وہ نازل ہوئی ہیں، پہلے تو اسی کو سمجھنا چاہیے. اصل بات تو وہی ہے. وہ جب پوری طرح انسان کے فہم کی گرفت میں آ جائے، اب عموم لفظی کے ساتھ اس کی کہاں کہاں اس کا اطلاق ہو سکتا ہے، ہمیں اس سے کیا اور ہدایات ملتی ہیں، تو یہ پھر جیسے کہ امام رازی رحمہ اللہ فیہ مسائل، اب وہ شروع کرتے ہیں کہ اب اس میں یہ مسئلے جو ہیں اس آیت سے یا ان الفاظ سے یہ چیزیں ہیں کہ جو سامنے آتی ہیں، پھر وہ گنتی کرتے چلے جاتے ہیں. وہ عموم لفظی کی بات ہوگی. باقی یہ کہ پہلا یقیناً غور و فکر کا مرحلہ یہی ہے کہ خاص اس کانٹیکسٹ میں رکھ کر ان الفاظ کو اور ان پر غور کیا جائے کہ جس کانٹیکسٹ میں وہ نازل ہوئے. انما النجوى من الشیطان ليحزن الذين آمنوا وليس بضارهم شيئا الا باذن الله، یہ ہے ہمارے ایمان کا تقاضا. اور اس میں وہ جو حزن پیدا ہوتا اہل ایمان کے دلوں میں، گویا کہ اس سے بچاؤ کی ایک تدبیر ہے جو انہیں سجھا دی گئی. اور نہیں ہے وہ یعنی شیطان انہیں کچھ بھی ضرر پہنچانے والا، قادر نہیں ہے، کوئی ضرر نہیں پہنچا سکتا، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے اذن سے. یہ ہے وہ توکل اللہ پر، یقین کہ تمہیں فکر مند نہ ہو، خامخواہ پریشان نہ ہو، ان کی خسر پھسر، ان کے یہ شیطانی مشورے، ان کی یہ شیطانی منصوبہ بندیاں کوئی نقصان تمہیں نہیں پہنچا سکیں گے. لیکن یہ کہ ہر چیز کا ایک فطری اور فوری اثر ہوتا ہے، وہ اس کے منافی نہیں ہوتا. مثال کے طور پر آپ کو کوئی رنج پہنچا ہے تو فوری سا تھوڑی دیر کا ایک صدمہ، یہ ایمان کے منافی نہیں ہے. لیکن اسے دل کو لگا لینا، یہ منافی ہو جائے گا. سورہ تغابن جب ہم پڑھیں گے تو تفصیل سے یہ بات سامنے آئے گی، ما اصاب من مصیبت الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یهد قلبہ، کوئی مصیبت اللہ کے اذن کے بغیر نازل نہیں ہو سکتی. تو جس کو اللہ پر ایمان ہو اس کے دل کو تو اطمینان اور سکون رہتا ہے کہ اگر کوئی بات آ گئی ہے تو کوئی پرواہ نہیں، میرے رب کے علم کے بغیر تو نہیں آئی، اس کے اذن کے بغیر نہیں آئی، وہ میرا خیر خواہ ہے، میری مصلحتوں کو مجھ سے بہتر جانتا ہے، میں تو نہیں جانتا وہ جانتا، انک تعلم ولا اعلم وتقدر ولا اقدر، تو اس لیے کوئی فکر کی بات نہیں. یہ ہے ایمان کا وہ لازمی تقاضا. لیکن فوری طور پر کچھ افسوس ہو جانا، کوئی عزیز فوت ہو گیا، اس کا کوئی رنج اور صدمہ، یہ ایمان کے منافی نہیں ہوگا. اسی طریقے سے جب جماعتی زندگی میں لوگ دیکھتے ہیں کہ کچھ لوگوں نے جتھا بندی کر لی ہے، علیحدہ بات کر رہے ہیں، تو یقیناً اس کا ایک رد عمل ہوگا، طبیعت پر ایک ملال جو ہے پیدا ہوگا. البتہ اس کو زیادہ گہرے نہیں ہونے دینا چاہیے، اس کے کچھ مستقل جو ہے تأثر اس سے نہیں لینا چاہیے. اور اس سے بچنے کی شکل کیا ہوگی؟ یہ یقین، وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ، نہیں ہے انہیں کوئی بھی ضرر پہنچانے والا، قطعاً کوئی نقصان نہیں پہنچا سکے گا، مگر اللہ کے اذن سے. اللہ ہی کو تمہاری کوئی آزمائش مطلوب ہے، تمہارے لیے کوئی امتحان جو ہے مقصود ہے. کیا کسی کو پھر کسی کا امتحان مقصود ہے؟ تو اللہ تعالیٰ جو ہے کوئی تمہیں اس طرح کی کوئی تکلیف جو ہے اس کے اذن سے پہنچ جائے، ظاہر بات ہے پھر اس سے بچاؤ کی کوئی شکل ہی نہیں ہے. لا ملجا منکا ولا ماوا الا الیک، اے اللہ تجھ سے کہیں نجات پانے کی جگہ اور تجھ سے کہیں پناہ نہیں ہے مگر تیرے ہی دامن میں، کہاں جائیں گے؟ کوئی اور پناہ گاہ تو ہے نہیں. جیسے کہ کوئی بچہ جو ہے اگر اسے ماں مار رہی ہو تو آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ لپٹتا ہے ماں ہی سے، کہاں جائے گا وہ؟ ماں مار رہی ہے تو ناراض ہو کر کہیں ادھر ادھر نہیں جائے گا، وہ پھر اپنی ماں سے لپٹتا ہے، اسی کے دامن سے چپٹتا ہے. تو یہ بہترین تعبیر ہے جب میں یہ الفاظ پڑھتا ہوں حدیث نبوی میں جو آتے ہیں،
تو بچے کا وہ نقشہ میرے نگاہ میں آ جاتا ہے کہ ماں مار رہی ہے لیکن وہ ماں ہی کے دامن سے لپٹے جا رہا ہے، چمٹ رہا ہے، اسی کے قدموں سے، اسی ٹانگوں سے لپٹ رہا ہے. وہی ہے کہ ولا ملجا منکا ولا ماوا الا الیک، اے اللہ تجھ سے کوئی پناہ گاہ، تجھ سے کہیں بھاگ کر جانے کی کوئی جگہ، تجھ سے کوئی نجات پانے کی جگہ ہے ہی نہیں سوائے خود تیرے ہی دامن میں. آئیں گے تو ہم تیرے ہی دامن میں آئیں گے، پناہ گاہ تو وہی ہے. لہذا یہ چیز ذہن میں رکھیے کہ اللہ تعالیٰ نے اس چیز سے بچانے کے لیے فرما دیا وَلَيْسَ بِضَارِّهِمْ شَيْئًا إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ. اس کا لازمی نتیجہ کیا ہوگا؟ وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ. اہل ایمان کو تو اللہ ہی پر توکل کرنا چاہیے، بھروسہ، اعتماد، کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکتا. لا حول ولا قوت الا باللہ. یا جیسے ایک حدیث میں آیا ہے حضرت عبداللہ ابن عباس سے جو حضور نے فرمایا کہ یا غلام اعلمک بکلمات، اے میرے بچے میں تجھے چند باتیں تلقین کرتا ہوں. ان میں یہ بھی ہے کہ اچھی طرح سمجھ لے، اگر تمام انسان مل کر چاہیں کہ تجھے کوئی فائدہ پہنچا دے، نہیں پہنچا سکتے مگر وہ جو اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا ہو، اور اگر تمام انسان مل کر تجھے کوئی گزند پہنچانا چاہیں، نقصان پہنچانا چاہیں تو ہرگز نہیں پہنچا سکیں گے مگر وہی جو اللہ نے تیرے لیے لکھ دیا ہو. یہ ہے وہ یقین کہ پھر انسان کو کوئی فکر اور تشویش نہیں ہوگی. یا ایھا الذین آمنوا اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم. اہل ایمان جب تم سے کہا جائے کہ کھل جاؤ مجلسوں میں، وسعت پیدا کرو، تو ذرا کھل کے بیٹھا کرو، اللہ تعالیٰ تمہارے لیے کشادگی پیدا کر دے گا. یہاں دو مفہوم لیے گئے تفسحوا کے. ایک تو یہ ہے کہ اگر کوئی آیا ہے مجلس میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ عام مجلسی آداب کے اعتبار سے ہوگا، اب اگر کوئی آ گیا ہے تو ایسا نہ ہو کہ وہ کھڑا کھڑا ہی بیچارہ سوکھتا رہے اور دیکھے کہ کہاں جاؤں. معلوم ہو کہ ہاسٹائل قسم کا ایٹماسفیئر ہے، کوئی اسے جگہ دینے کے لیے تیار نہیں ہے. آنے والوں کے لیے کھل کر ان کو خوش آمدید کہنے کا ایک انداز جو ہے کہ ان کے لیے فوراً جگہ بنائی جائے کہ اس مجلس کے اندر وہ یہ محسوس نہ کریں کہ وہ ان ویلکم گیسٹ ہیں، بلکہ یہ کہ انہیں محسوس ہو کہ کھلے دل کے ساتھ. جیسے حضور کی ایک حدیث، بڑی پیاری حدیث ہے، کہ تبسم و کفی مجی اخی کا صدقت، اپنے متبسم چہرے کے ساتھ اپنے کسی بھائی سے ملاقات کرنا یہ بھی صدقہ ہے، یہ بھی نیکی ہے. ایسا نہ ہو کہ کوئی آپ سے ملنے آیا اور آپ عبوسن قمطریرہ بنے ہوئے اتنا بات کرنے کے لیے آمادہ ہیں اور چہرے کے اوپر بھی آپ کی ایک عجیب سی کیفیت ہے، تو وہ بیچارہ پچھتائے گا کہ میں نے خامخواہ یہاں آ کر غلطی کی اس وقت. بجائے اس کے تبسم کا فی وجہ اخی کا تصدقت، آپ نے خیر مقدم کیا ہے تبسم کے ساتھ، تو یہ بھی ایک نیکی ہے، صدقہ ہے، یہ بھی بھلائی ہے. اسی طریقے سے آنے والوں کو خوش آمدید کہنا محفل میں اور ان کے لیے کھل کے بیٹھ جانا تاکہ جگہ پیدا ہو جائے. لیکن یہ ہے مجلسی آداب. اس وقت ترتیب میری اپنی جو ہے وہ الٹی ہو گئی ہے کہ میں نے وہ آخری بات پہلے بیان کر دی. اصلاً اس پس منظر میں اس کو لے جائیے. وہ پس منظر میں بات یہ ہے کہ جب مسلمانوں کا عام اجتماع ہوتا تھا تو یہ لوگ اپنا گروہ علیحدہ بنا کر بیٹھتے تھے اور خوب ایک دوسرے کے ساتھ مل کر بیٹھتے تھے کہ کوئی اور آدمی ہمارے اندر شامل نہ ہو جائے. اس لیے کہ یہ جو جماعتی زندگی میں جو لوگ رہے ہیں، انہوں نے کچھ وقت گزارا ہے، وہ جانتے ہیں یہ بیماریاں ہوتی ہیں اور یہ اجتماعی زندگی کی بیماریاں ہیں. اب وہ بیٹھے ہوئے ہیں گچھا بنا کر ایک طرف، تاکہ کوئی بات حضور نے فرمائی تو کوئی تبصرہ کیا کسی نے، کوئی بڑا فقرہ چست کر دیا، اور خوبصورت فقرے کس کو کہنے نہیں آتے. اب اس میں مسکرائے، سب کے سب لوگ مسکرائے، ایک دوسرے کی طرف دیکھا، تاکہ بقیہ جو جماعت ہے اہل ایمان کی ان کو تشویش ہو، ان کو پریشانی لاحق ہو. دل جمعی کی بجائے ایک انتشار طبی جو ہے کیفیت کی ان کے اندر پیدا ہو جائے. تو اس پر ظاہر بات ہے کہ وہ اگر جڑ کر نہ بیٹھتے ایک دوسرے سے تو ہو سکتا تھا کوئی آنے والا ان کے ماں بہن بیٹھ جاتا، تو وہ گچھا بن کر بیٹھتے تھے ایک جگہ پر، جتھا بنا کر. در حقیقت اس کی نفی کی جا رہی، کھل کے بیٹھا کرو. یہ اس طریقے کی علیحدہ علیحدہ ٹکڑیاں اور گچھوں کی شکل میں اور ایک جگہ اپنی جمعیت بنا کر بیٹھنا جو ہے یہ غلط ہے. اذا قیل لکم تفسحوا فی المجالس فافسحوا یفسح اللہ لکم. اور بڑا پیارا انداز ہے اس میں جو تلقین کا ہے، اللہ تمہارے لیے کشادگی پیدا کرے گا. اگر تمہارے بیٹھنے کے انداز میں بھی کشادگی ہو تو اس طریقے سے اللہ تعالیٰ تمہارے دلوں میں بھی کشادگی پیدا کرے گا اور حالات میں بھی تمہارے لیے آسانی اور کشادگی پیدا فرما دے گا. وَإِذَا قِيلَ انشُزُوا فَانشُزُوا. اور جب یہ کہا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو. اب اس میں بھی وہی پس منظر سامنے ہوگا تو بات سمجھ میں آئے گی. اکثر یہ ہوا ہے کہ اجتماع ختم ہو گیا، حضور نے کہہ دیا، بات ختم ہوئی، اب بیٹھے ہیں وہیں پر دھرنا مار کر، اٹھ نہیں رہے تاکہ ابھی اپنے نوٹس ایکسچینج کر لیں، جو کچھ کارروائی ہوئی ہے اجتماع میں
اس کے اوپر اب کیا رد عمل ہمیں اختیار کرنا ہے، کیا تبصرے کرنے ہیں باہر جا کر، وہ وہیں کے وہیں باہمی مشورہ بھی ہو جائے، یا یہ کہ اگر حضور کی محفل ہے، حضور کے اپنے اگر گھر میں ہوا ہے یہ اجتماع، اور اگر آپ مسجد میں، ظاہر بات ہے مسجد میں اور گھر میں کیا کتنا فصل تھا، تو یہ نہ ہو کہ حضور کو اطمینان ہو جائے کہ اب لوگ چلے گئے، بلکہ آپ کے بھی اعصاب کے اوپر ایک بار رہے کہ کچھ لوگ باہر بیٹھے ہیں اور چہمے گوئیاں ہو رہی ہیں، اور ہو سکتا ہے وقفے وقفے سے کوئی قہقہا جو ہے اس کی آواز بھی حضور کے کانوں تک پہنچ جاتی ہو، تاکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت کے اندر بھی ایک رنج اور ملال کی کیفیت پیدا ہو جائے۔ اس کے بجائے فرمایا جب اجتماع ختم ہو جائے، مجلس کے خاتمے کا اعلان کر دیا جائے، فنشوزو اب اٹھو، جو حکم ملا ہے کمر کسو، اس کے اوپر عمل کرو، نہ یہ کہ اب وہاں پر دھرنا مار کر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اس کے لیے بھی بڑا پیارا انداز ہے، یرفع اللہ، اگر تم یہ کرو گے، یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات، تو اللہ تعالیٰ تم میں سے وہ لوگ جو واقعی صاحب ایمان ہیں اور جنہیں علم دیا گیا ہے، ان کے درجات کو بلند کرے گا۔ یہاں پر چونکہ ایک تھا کھل کر بیٹھنا مجلس میں، تو تفسحوا یفسح اللہ لکم، یہ لفظی جو اور معنوی جو ہے اس کے اندر ربط، تم کشادہ ہو کر بیٹھا کرو، کشادگی اختیار کرو مجلسوں میں، اللہ تمہارے لیے کشادگی پیدا کرے گا۔ جب کہہ دیا جائے کہ اٹھ جاؤ تو اٹھ جایا کرو، اب اٹھنے میں چونکہ اونچے ہونے کا عمل ہے، لہذا اللہ تعالیٰ تمہارے درجات بلند کرے گا، لیکن کس کے درجات بلند کرے گا؟ اس میں لطیف پیرائے میں اشارہ بھی کر دیا گیا کہ جن کے دلوں میں روگ ہے، نفاق ہے، مرض ہے، جو لوگ اس دنیا ہی کے ورلڈلی وائز تو وہ ہیں لیکن حقیقی علم ان کے پاس نہیں ہے، جو یہ نہیں جانتے کہ اصل زندگی آخرت کی زندگی اور اصل کامیابی وہاں کی کامیابی ہے، اصل میں تو صاحب علم وہ ہے جسے یہ بات معلوم ہو گئی کہ یہ زندگی جو ہے اصل زندگی نہیں ہے، ان دار الآخرت لہی الحیوان لو کانوا یعلمون، اصل زندگی تو آخرت کی زندگی ہے، کاش کہ انہیں معلوم ہوتا۔ تو جن لوگوں کو یہ نعمتیں میسر نہیں ہیں، ایمان اور علم حقیقی کی نعمتیں، ان کو مستثنا کر کے جن لوگوں کے پاس وہ ایمان ہے اور علم حقیقی ہے، اللہ ان کے درجات کو بلند کرے گا۔ فانشذوا یرفع اللہ الذین آمنوا منکم والذین اوت العلم درجات واللہ بما تعملون خبیر، اور اللہ تعالی جو کچھ تم کر رہے اس سے باخبر ہے۔ اب آخری حکم آ رہا ہے، اس کے ضمن میں بھی میں نے یہ دو حدیثیں نقل کی تھیں کہ یہ جو مجلسی آداب بھی یہاں سے نکلتے ہیں، عام مجلسی اور معاشرتی آداب، وہ بھی نوٹ کر لیں۔ حضور نے فرمایا لا یقیم الرجل الرجل من مجلسہ فیجلس فیہ ولکن تفسحوا وتوسعوا، ایسا نہیں ہونا چاہیے کسی محفل میں کوئی شخص آئے تو وہ کسی کو اٹھائے اور اس کی جگہ خود بیٹھ جائے۔ یہ ہوتا ہے ہمارے ہاں، چودھری قسم کا آدمی آ گیا تو کوئی شخص جو ہے وہ اٹھنے پر مجبور ہے، چاہے طبیعت اس کا آمادہ نہ ہو رہی ہو، اور وہ وہاں پر بیٹھ جاتا ہے۔ تو حضور نے فرمایا اس سے بھی دل میں ایک رنجش کی کیفیت پیدا ہوتی ہے، اونچ نیچ کا تصور پیدا ہوتا ہے، تو ایسا ہرگز نہ کیا کرو، بلکہ ولکن تفسحوا وتوسعوا، بلکہ مجلس کو وسیع کر لیا کرو، پھیل کے بیٹھ جایا کرو، جب ذرا دائرہ وسیع کر لو گے جگہ نکل آئے گی، کسی کے اٹھنے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ تو یہ گویا کہ وہ پہلی بات جو میں نے بیان کر دی تھی، اس کے لیے یہ حدیث نوٹ کر لیں۔ یہ متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم کی، ہمیں اپنے عام مجالس میں بھی ان چیزوں کا لحاظ رکھنا چاہیے، اور یہ چیزیں ہیں کہ جو بہت ہی یعنی سنہری اصول ہیں مجلسی زندگی کے۔ اسی طرح فرمایا لا یحل لرجل ان یفرق بین اثنین الا باذنہما، یہ بھی کسی مسلمان کے لیے جائز نہیں ہے، کسی شخص کے لیے جائز اور روا نہیں ہے کہ وہ دو افراد کے مابین آ کر زبردستی بیٹھ جائے، انہیں ہٹا کر، اور پھر ان کی جگہ پر جو ہے خود دھس جائے، جسے کہنا چاہیے، یہ شکل بھی نہیں ہے۔ اجازت سے اور خوش دلی کے ساتھ یہ معاملہ ہونا چاہیے مجلسوں کے اندر۔ تو یہ دونوں طرف سے، یہ اگر آنے والے اور جو پہلے سے موجود ہیں، ان دونوں کے لیے آداب ہیں۔ وہ یہ کوشش نہ کرے کہ زبردستی کہیں پر گھسے، اور وہ لوگ جو ہیں ان کے لیے بھی حکم یہ دیا گیا کہ وہ وسعت پیدا کرے تاکہ آنے والوں کے لیے گنجائش پیدا ہو جائے۔ یہ ہے وہی جو اس کے جو مجلسی آداب ہے۔ لیکن ان آیات مبارکہ کا اصل مفہوم، جیسا کہ میں نے عرض کیا، وہ جب تک وہ منافقین کا طرز عمل اور ان کا بغض اور ان کی جتھا بندی اور ان کا ایک جگہ پر گچھا بن کر بیٹھنا اور آپس میں اس طرح کی ایک جمعیت فراہم کرنا، ان عام مجالس میں اپنی علیحدہ سی ایک چھوٹی سی ٹکڑی بنا کر بیٹھنا، اگر یہ سامنے نہ ہو تو اصل مفہوم سمجھ میں نہیں آئے گا۔ اب آخری بات ہے، یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ۔ اب میں یہ محسوس کر رہا ہوں کہ جو میرا ارادہ تھا وہ تو پورا نہیں ہو رہا، ہمارا درس جو بالعموم جتنا ہوا کرتا تھا اتنا ہی آج ہو گیا ہے، میرا ارادہ یہ تھا کہ کچھ مختصر کیا جائے،
لیکن بہرحال کوشش جاری رہے گی انشاءاللہ، آئندہ اللہ تعالیٰ اس دفعہ نہیں تو آئندہ ہمیں کامیابی عطا فرمائے. اے اہل ایمان، اذا ناجیتم الرسول، جب تم رسول سے کوئی مناجات کرو، یہ مناجات وہی نجوا سے ہے اور اسی سے یہ لفظ بنا، یعنی سرگوشی. کبھی ایسی بھی ضرورت پیش آتی ہے جماعتی زندگی میں بھی کہ امیر سے علیحدگی میں کوئی بات کرنی ضروری ہوتی ہے. صحابہ کرام میں سے بعض آ کر حضور سے علیحدگی میں کوئی بات کرنا چاہتے تھے، کوئی خبر آئی ہے باہر سے کہ کوئی قبیلہ جو ہے وہ حملہ کرنے کی تیاری کر رہا ہے. اب اس کو اگر عام کر دیا جائے تو لوگوں کے اندر ایک ہراس پیدا ہو جائے گا، ایک عام کیفیت جو ہے خوف کی، تو آ کر تنہائی میں علیحدگی میں بتانا ہے. تو اس کے لیے ضرورت جو ہے وہ، جیسے کہ وہ جو نجوہ ہے وہ نجوہ اچھائی کے لیے بھی ہو سکتا تھا، ایسے ہی یہ معاملہ حضور سے علیحدگی میں بات کرنا یا کسی صاحب امر سے علیحدگی میں جا کر تخلیے میں اور خلوت میں بات کرنا، یہ بھی ایک لازمی ضرورت بھی ہوتی ہے. لیکن اسی کے پردے میں جن کے دلوں میں روگ تھا وہ اس سے اب بہت ناجائز فائدے اٹھاتے تھے. وہ خاص طور پر میرے نزدیک جو اہم ترین بات ہے کہ وہ حضرت قتادہ رحمۃ اللہ علیہ سے یہ قول منقول ہے، میں نے دیکھا ہے، باقی اور حضرات کی نگاہ وہاں تک نہیں گئی ہے، کہ وہ اپنی چودراہٹ جو ہے اس کو ظاہر کرنے کے لیے بھی یہ کرتے تھے. جیسے کہ عبداللہ ابن ابی کے بارے میں آتا ہے کہ وہ اپنی اس چودراہٹ کے اظہار کے لیے یہ کیا کرتا تھا کہ حضور جب خطبے کے لیے کھڑے ہوتے تھے تو پہلے خود کھڑا ہوتا تھا اور پہلے کہتا تھا لوگوں یہ اللہ کے رسول ہیں، ان کی بات بڑی توجہ سے سنو تاکہ وہ میری چودراہٹ ظاہر ہو جائے. حالانکہ اسے خود جو ہے حضور کی رسالت کے اوپر ایمان کی دولت حاصل نہیں تھی، لیکن وہ لوگوں پر اپنا روب جمانے کے لیے اور اپنی جو امتیازی حیثیت ہے اس کے اظہار کے لیے. تو اسی میں آ کر مجلس ہے تو کوئی شخص آئے، حضور ذرا آپ سے علیحدگی میں بات کرنی ہے. اب اس سے ظاہر ہوا کہ یہ کوئی خاص قرب رکھنے والے ہیں یہ، اور ان کا کوئی خاص معاملہ ذاتی بھی ہے حضور کا، اور حضور شاید اس پر اعتماد کرتے ہیں ان صاحب پر اور ان کے مشوروں کو قدر کی نگاہ سے دیکھتے ہیں. تو اپنی ایک امتیازی شان کے اظہار کے لیے حضور کو یہ تکلیف دینا، پھر یہ کہ اس میں کچھ اور لوگ جو ہیں طرح اور طرح کی ریشہ دوانیوں کے لیے کوئی آ کر بات کرنی علیحدگی میں تاکہ لوگوں کے اندر ایک ہراس پیدا ہو جائے کہ شاید کوئی خاص بات ہے، کوئی حملہ ہونے والا ہے، کوئی جنگ ہے، کوئی کیا معاملہ ہے کہ انہوں نے آ کر اس نہج پہ علیحدگی میں بات کرنے کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے درخواست کی ہے. تو یہ تھا ان کا طرز عمل. اس سے حضور کو بچانے کے لیے، اور سب سے آگے چلیے، ظاہر بات ہے کہ جو کہیں ذمہ دار ہے کوئی فرد، اس کے وقت کی بھی اب اتنی ہی قدر و قیمت ہو جاتی ہے. اس پر یہ انکروچمنٹ جو ہے، وہ بھی علیحدگی میں بات کرنا چاہتے ہیں، یہ بھی علیحدگی میں بات کرنا چاہتے ہیں، وہ بھی کچھ چاہتے ہیں کہ علیحدگی میں وقت مل جائے، تو آخر وقت تو محدود ہے، وہ تو نہیں، اسے وہ تو نہیں کھنچ جائے گا ربڑ کی طریقے سے. اس سے بھی خود جماعتی زندگی کو نقصان پہنچتا ہے. انہیں جو تخلیہ چاہیے، ظاہر بات ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بھی اپنی ذاتی ضرورتیں بھی ہوتی تھیں، پھر تخلیہ نہ ہو تو غور و فکر کا موقع نہیں ملتا، سوچ بچار کا موقع نہیں ملتا. اگر سارا جو وقت ہے آپ کا، اسی وجہ سے سورہ حجرات میں ہم پڑھائے ہیں کہ ان الذین ینادونک من وراء الحجرات اکثرهم لا یعقلون ولو انہم صبروا حتی تخرج الیہم لکان خیرا لہم. وہ لوگ کہ جو آپ کو حجرے کے باہر سے آوازیں دینے شروع کر دیتے ہیں، پکارنا شروع کر دیتے ہیں، یہ اکثر جو ہے اہل عقل نہیں ہیں، نا سمجھ لوگ ہیں. اگر وہ انتظار کرتے کہ یہاں تک کہ آپ خود برآمد ہوتے ہیں اپنے پروگرام اور معمول کے مطابق، تو یہ ان کے لیے کہیں بہتر تھا. تو ظاہر بات ہے کہ معمولات ہیں، پروگرام ہے، ٹائم ایلوکیشن ہے، اس پر بھی خامخواہ بعض اوقات لوگ جو ہیں برا مان جاتے ہیں. اور بات ایسی ہوتی ہے، کوئی شخص باہر سے چل کر آیا ہے بڑی محبت کے ساتھ، بڑے اچھے جذبات لے کر، اب اگر اسے بتایا جائے کہ وہ امیر صاحب جو ہیں وہ تو اس وقت مصروف ہیں، مشغول ہیں، نہیں مل سکتے، تو یقیناً آپ خود اپنے اوپر تاری کیجئے، طبیعت کے اوپر ایک رد عمل پیدا ہوگا کہ تو میرا شوق دیکھ، میرا اشتیاق دیکھ، میں کن جذبات کے ساتھ آیا ہوں اور یہاں وقت نہیں ہے. تو یہ چیزیں ہیں کہ جو جماعتی زندگی کے اندر مختلف پہلوؤں سے اس سے پھر منفی اثرات پیدا ہوتے ہیں. اب اس کے لیے ایک عجیب حکم ہے جو یہاں دیا گیا، اور اس میں غالباً ان لوگوں کا ہی صرف جو ہے سد باب کیا جا رہا ہے. ایک طرف حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے معمولات کو اور اوقات کو بچایا جا رہا ہے، دوسری طرف وہ ریشہ دوانی کرنے والوں کا، چونکہ جو منافق تھے انہیں تو مال بہت عزیز تھا، دولت کے تو وہ پجاری تھے، لہذا ان کو روک لگانے کے لیے ان کے لیے ایک حکم نازل کر دیا گیا کہ اگر تمہیں حضور سے علیحدگی میں بات کرنی ہو تو پہلے کچھ صدقہ کیا کرو. یہ گویا کہ اس ایک عملی حکم جس سے وہ جو دولت کے پجاری ہیں وہ تو ویسے ٹھٹر کر رہ جائیں کہ اب حضور سے علیحدگی میں وقت لینے کے لیے تو گویا کہ فیس دینی پڑے گی. اب یہ فیس اگرچہ حضور کو نہیں جانی، لفظ صدقہ آیا ہے،
اس لیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے تو صدقہ جو ہے وہ حرام ہے، صدقہ بھی زکوٰۃ بھی حضور کے لیے اور آپ کے اولاد کے لیے۔ تو یہاں معلوم ہوا کہ یہ گویا کہ اب ایک چندہ ہے مسلمانوں کی اجتماعی زندگی کے لیے، لیکن وہ ایک طرح کی فیس تو بن گئی کہ اگر امیر جماعت سے علیحدہ بات کرنی ہے تو پہلے ذرا کچھ گرا ڈھیلی کرو اور کچھ چیز جو ہے وہ اپنی اس جماعت کے فنڈ کے اندر جمع کراؤ، پھر آؤ اور پھر بات کرو۔ اب اس سے جہاں جو صاحب ایمان ہوں گے جن کے سامنے جماعتی زندگی کے تقاضے ہیں وہ تو اس سے دل برداشتہ نہیں ہوں گے بلکہ وہ صدقہ دیں گے اور حضور سے بات کریں گے، لیکن جن کو اصل محبتی دولت سے تھی سارا مرض تو ان کا یہی تھا، وہ مال اور جان عزیز ہونا، تو ان کو گویا کہ خود بخود ایک روک جو ہے ان کے راستے میں حائل کر دی گئی، اور جب وہ کیفیات حاصل ہو گئیں تو پھر اس حکم کو منسوخ بھی کر دیا گیا۔ تو یہ ایک مثال ہے قرآن مجید میں کہ ایک حکم جو ہے جب آیا وہ بھی، اور پھر اس کے اب نہیں معلوم ہمیں کتنے دن کے بعد کتنے عرصے کے بعد اس کی منسوخی ہوئی ہے، تو اس کا جو ناسخ آیت جو ہے وہ بھی ساتھ ہی یہاں پر قرآن مجید میں شامل کر دی گئی ہے۔ جو حضرات واقف ہیں میری رائے سے، یہی رائے میری ہے جو 23واں رکوع ہے سورہ بقرہ کا جس میں رمضان اور روزے کا حکم آیا ہے، کہ اس میں بھی ناسخ و منسوخ جو ہے وہ دونوں بالکل ساتھ ساتھ رکھ دی گئی ہیں، اور اسی وجہ سے بہت سے لوگوں کو ان کے سمجھنے میں دقت پیش آئی ہے اور مغالطہ ہوا ہے۔ بہرحال یہاں پر ایک مثال اور بھی ہے، سورہ مزمل میں بھی وہ جو قیام اللیل کا حکم تھا اس کے لیے جو نسخ کرنے والی آیت نازل ہوئی وہ بھی سورہ مزمل کے آخر میں شامل ہے، دوسرا رکوع، بلکہ وہ ایک ہی آیت پر غالباً مشتمل ہے، بہت طویل آیت ہے، پورا رکوع اسی پر مشتمل ہے۔ تو وہ ہے جس نے کہ اس حکم کو منسوخ کیا تھا جو ابتدائی صورت کے اندر آیا ہے، قم اللیل الا قلیلا نصفہ او انقص منہ قلیلا او زد علیہ ورتل القرآن ترتیلا، جس کی روح سے کم سے کم تہائی شب کھڑے رہنا لازم ہو گیا تھا۔ اب اس کی منسوخی جو ہے وہ سورہ مزمل ہی کی آخری آیت میں ہے، وہی مثال یہاں بھی ہے۔ یا ایھا الذین آمنوا اذا ناجیتم الرسول فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ، اہل ایمان جب تمہیں رسول سے علیحدگی میں بات کرنی ہو، مناجات کرنی، مناجات بھی یہی ہے اصل میں، اسی سے لفظ بنا ہے، اور اس کے معنی کیا ہے، اللہ سے سرگوشی کرتا ہے انسان، مناجات کیا ہے، اللہ کی تعریف ہے، حمد ہے، مناجات ہے، گویا کہ سرگوشی ہو رہی ہے اللہ سے۔ اذا ناجیتم الرسول، علیحدگی میں تخلیے میں بات کرنی ہو رسول سے، فقدموا بین یدی نجواکم صدقہ، تو اپنی اس علیحدگی کی گفتگو سے پہلے صدقہ پیش کرو، اس پر مقدم کر دو، پہلے دو صدقہ، ذالک خیر لکم واطہر، یہی تمہارے لیے بہتر بھی ہے اور زیادہ پاکیزہ بھی ہے۔ فَإِن لَّمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَّحِيمٌ، ایک اس میں ایکسیپشن بھی کر دی گئی کہ اگر تم نہ پاؤ، کسی کے پاس نہیں ہے کچھ صدقہ دینے کے لیے، تو کوئی بات نہیں ہے، اللہ تعالیٰ غفور ہے رحیم ہے، لیکن عام قانون یہی رہے۔ اس سے یہ بات سامنے آ گئی، فقرائے صحابہ کے راستے میں تو رکاوٹ نہیں رہی، لیکن وہ جو عمراء تھے، اور ظاہر بات ہے کہ منافقین کی اکثریت انہی پر مشتمل تھی جو دولت مند لوگ تھے، اسی لیے آتا ہے قرآن مجید میں کہ اے نبی آپ کو ان کے مال اور اولاد جو ہیں آپ اس سے متاثر نہ ہوں، لا تعجبک اموالہم ولا اجسادہم، تو ان کے اجساد اور ان کے مال ان سے آپ متاثر نہ ہوا کریں۔ تو فرمایا کہ فَإِن لَمْ تَجِدُوا فَإِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ، اگر نہ پاؤ تو پھر کوئی حرج نہیں ہے، اللہ تعالیٰ غفور ہے اور رحیم ہے۔ اشفقتم، اب اس کے فوراً بعد یہ آیت آ گئی ہے جس میں کہ اس کی منسوخی ہو رہی ہے اس حکم کی، اشفقتم ان تقدموا بین یدی نجواکم صدقات، کیا تم ڈر گئے اس سے، اس سے تمہیں بددلی ہوئی ہے، اشفقتم، کیا تم ڈر گئے ہو اس سے کہ تم اپنے نجوا اور اپنی علیحدگی کی گفتگو سے پہلے تم صدقہ پیش کرو اس سے، فَإِذْ لَمْ تَفْعَلُوا، تو جب تم نے یہ نہیں کیا، وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ، اور اگر نہیں کیا تو اللہ تعالیٰ نے بھی تم پر توجہ کی اور تم پر نظر عنایت فرمائی، نتیجہ کیا، تمہاری توبہ قبول کر لی۔ اب یہ ذرا مشکل مقام ہے، اس پر بعض حضرات نے بحث کی ہے، اور ایک نقطہ جو بہت اچھا سمجھ میں آیا وہ یہ ہے کہ یقیناً اس سے کچھ مومنین صادقین کو ایک پشیمانی ہوئی ہوگی کہ اللہ تعالیٰ کا منشا یہ معلوم ہو رہا ہے کہ نبی کے وقت کو ضائع نہ کیا جائے، نبی کے اوقات پر زیادہ بوجھ نہ ڈالا جائے، ان کی پرائیویسی پر زیادہ جو ہے انسان انکروچمنٹ نہ کرے۔ تو یہ چیز اگر کسی سے ہوتی رہی ہے اور فرط محبت میں، فرط عقیدت میں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ایک دلی تعلق تھا اس کی وجہ سے ہوئی ہے،
تو ایک پشیمانی کی کیفیت ان پر طاری ہوئی ہوگی کہ یہ معاملہ جو ہے اور آج تک ہم نے اس پر عمل نہیں کیا. جیسے ایک تشویش ہو گئی تھی صحابہ کرام کو کہ جب تحویل قبلہ کا حکم آ گیا تو اب تک کی ہماری نمازوں کا کیا ہوا, اور جو لوگ فوت ہو گئے اس عرصے میں تو ان کا کیا بنے گا. نماز تو دین کا سب سے بڑا ستون, اہم ترین رکن ہے, رکن رکین ہے, صلاۃ و عماد الدین. تو اگر اصل قبلہ یہ ہے جو آج ہمیں جس کا حکم دیا جا رہا ہے, تو جو لوگ فوت ہو گئے اسی عرصے میں نمازیں پڑھتے ہوئے شمال کی طرف بیت المقدس کی طرف رخ کر کے ہی, تو ان کا کیا بنے گا. تو یہ صحابہ کرام کے اندر ایک تشویش ہو جایا کرتی تھی. اس تشویش کے ازالے کے لیے, ان کی دلجوئی کے لیے فرمایا گیا وَتَابَ اللَّهُ عَلَيْكُمْ, کوئی بات نہیں ہے اگر اس سے پہلے اس زمن میں کوئی اونچ نیچ ہو گئی ہے اور کسی محبت اور عقیدت اور یعنی حضور کے ساتھ قلبی لگاؤ کی وجہ سے کہیں اگر اس میں یعنی تمہارا طرز عمل غلط رہا ہے تو اس میں گھبرانے کی بات نہیں ہے. اللہ تعالیٰ جو ہے معاف فرمانے والا, توبہ کو قبول فرمانے والا ہے. البتہ اب اس کے ایک بدل کے طور پر فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ, ایک مثبت رخ بھی دے دیا گیا. یہی انداز ہے سورہ مزمل میں بھی کہ جب وہ جو قیام اللیل کا حکم تھا جب منسوخ ہوا ہے تو فَقْرَوْا مَا تَيَسَّرَ مِنْهُ وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, یعنی جو تم پر پہلے بوجھ ڈالا گیا تھا اس کا ایک متبادل ہے جو اب تمہیں دیا جا رہا ہے. پہلے نماز رات کے وقت کم سے کم تہائی شب کھڑا ہونا اگر تمہارے لیے لازم کر دیا گیا تھا تو اب اس کا بدل دیا گیا ہے. وہ بدل کیا؟ اب نماز قائم رکھو, زکوٰۃ ادا کرو, اللہ کو قرض حسنہ دیا کرو. وما تقدموا لانفسکم من خیر تجدوه عند اللہ هو خیر واعظم اجرا, تو جو بھی تم اللہ کے لیے جو صدقہ کرو گے, جو اللہ کو قرض حسنہ دو گے, تو اسے موجود پاؤ گے اللہ کے ہاں بہت بہتر حالت میں, اور اجر کے اعتبار سے بہت بہت عظمت والا اجر تمہیں ملے گا. تو یہ گویا کہ اس کا ایک بدل ہے. جس چیز کو کہیں سے ہٹایا گیا ہے تو اس کی جگہ پر اس خلا کو پر کیا گیا متبادل ایک تاکید سے. فَأَقِيمُ الصَّلَاةَ, یہ فا نے اس کو جوڑ دیا اس کے ساتھ کہ اس کی تلافی اس طور سے ہو سکے گی, پس قائم رکھو نماز کو اور ادا کرو زکوٰۃ. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَرَسُولَهُ, اور اللہ اس کے رسول کی اطاعت پر کاربند رہو. وَاللَّهُ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ, اور یقیناً اللہ تعالیٰ خوب باخبر ہے اس سے جو تم کر رہے ہو. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم.